बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू मॉर्निंग एट होम। मैं हूं आपकी मेज़बान जुगन काज़िम और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आप सबको हम सब की तरफ से जुम्मा मुबारक। आज के रोज़ कहा जाता है दिल से मांगी हुई दुआ या जो ख्वाहिश होती है वो पूरी हो जाती है। सो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि हम सब की खैर हो और हमारे इर्द गिर्द के लोगों की भी खैर हो। हम सब से मुराद हम, हमारी फैमिलीज़, हमारे क्लोज लोग एंड देन हमारे पूरे मुल्क की ही खैर हो। हम हमेशा कहते हैं कि हमें दुआओं में याद रखें क्योंकि आप हमारी दिल की धड़कनों का हिस्सा होते हैं, तो ये भी एक फ़ैक्ट है दिल की धड़कनों का, और हमारी दुआओं का तो आप हिस्सा होते ही हैं। व्यूअर्स, दुआओं की जब बात करते हैं तो कहा क्या जाता है ये तो हमारा एक बिलीफ सिस्टम है, और आप किसी भी मज़हब से बिलोंग करें तो ये बात तो अंडरस्टूड है कि दुआ सबसे ज़्यादा जो है या दुआएं सबसे ज़्यादा जो हैं वो माँ बाप की लगती हैं, और माँ बाप ही हमारे सबसे बड़े सपोर्ट सिस्टम होते हैं। व्यूअर्स, अब माँ बाप की तारीफ़ में मैं क्या बात करूँ, दुनिया जहान की बातें कही जा सकती हैं, प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन माँ बाप और उनके बेनिफिट्स की अगर बात की जाए तो वो तो अनलिमिटेड हैं। लेकिन मैं आज स्पेशली बात करना चाहूँगी सपोर्ट की, माँ बाप की सपोर्ट की अपने बच्चों की तरफ, और बच्चों का माँ बाप की तरफ सपोर्टिव होना। कितनी इंटरेस्टिंग है ज़िंदगी व्यूअर्स के। जब मैं छोटी होती थी, छोटी से मुराद ये कि जब मैं टीन्स में होती थी, क्योंकि ज़्यादातर सपोर्ट वाला इशू आता है जब हम 16-17 साल के 16-17 की एज पे आ जाते हैं। अपने डिसीजंस हमें लगता है कि हम ज़्यादा बेहतर ले सकते हैं क्योंकि हम अपने पेरेंट्स से एक डिफरेंट जनरेशन है, ब्ला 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 सारा कुछ। और सिंपल सी बात है, उस एज पे वैसे ही लगता है कि हमें सब कुछ पता है। और फिर मेरे स्टेज पे लाइफ पे आके बंदा कहता है कि भाई सबसे ज़्यादा अक्लमंद इंसान वही है जो ये तस्लीम कर ले कि वो कख नहीं जानता। सो आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट मेरी अपनी लाइफ में। जब मैं 15-16 साल की थी, मैंने अपनी अम्मी को कहा कि मैंने एक्टर बनना है, मैंने मीडिया में काम करना है। मामा ने फ्लैट आउट रिफ्यूज़ कर दिया कि चक्कर ही कोई नहीं है। लेकिन उस वक्त मुझे लगता था कि मामा से ज़्यादा अनसपोर्टिव कोई भी नहीं है, क्योंकि जहाँ मैं इस फील्ड में काम करना चाहती थी वहाँ पे मेरा एटीट्यूड ये था कि भाई मैंने नहीं पढ़ना, मैं क्यों डिग्री हासिल करूँ। उस वक्त में 20 ईयर्स अगो जब मीडिया में मैं आना चाह रही थी, उस वक्त भी वो सारे के सारे जो है वो इस फील्ड में अपनी अपीयरेंस, टैलेंट वगैरह की बेस पे आते थे। पढ़ाई लिखाई किसी ने सच नहीं की होती थी। ये तो अब यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस वगैरह बने हैं पाकिस्तान में और इर्द गिर्द, वरना तो पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ता था। राडा हो गया लंदन में, या न्यूयॉर्क फिल्म अकेडमी होगी, ऐसी जगहों पे आप जाते थे वरना, और पाकिस्तान में तो ये ज़रूरी नहीं था उस स्टेज पे। आज जब मैं सोचती हूँ, आई लुक बैक, तो मामा का अनसपोर्टिव होना भी मेरे लिए फ़ायदेमंद था, इस लिहाज से कि मैंने अपनी तालीम फिर मुकम्मल की, क्योंकि मामा ने चॉइस ही नहीं दी। उन्होंने कहा अपनी तालीम मुकम्मल कर लो, उसके बाद हम बात करेंगे। जब तक तुम्हारा बैचलर्स मुकम्मल नहीं होगा तब तक मेरे से एक्टिंग वैक्टिंग किसी चीज़ की बात ना करना। खैर, फिर भी टिटाई में मिनते तरले करके, व्यूअर्स, माँ बाप कोई दुश्मन तो होते नहीं हैं, तो मिनते तरले किए तो उन्होंने कहा चलो तुम थिएटर कर लो। उस्मान पीरज़ादा मेरे अब्बू के बहुत क्लोज़ फ्रेंड थे, पीरू चाचा बचपन से बुलाया। पीरू चाचा ने 2-4 चीज़ों में इन्वॉल्व किया और इजाज़त मिल गई, क्योंकि वो घर के ही लोग थे, टाइप मतलब जानने वाले थे। आज अगर मुझे कोई पूछे कि मेरी क्या ये रिग्रेट है कि मैंने ज़्यादा जल्दी नहीं मीडिया में कदम रखा, जिस तरह बहुत सी लड़कियां 15-16 की एज पे रख देती हैं, तो मैं कहूँगी कि मैं ये बात, आई हैव ज़ीरो रिग्रेट्स। क्योंकि मैं बाहर गई, मैंने बाहर तालीम हासिल की, मैंने बाहर रह के अपने आप को मैनेज करना सीखा, क्योंकि ऑब्वियसली अकेली गई थी, यूनिवर्सिटी के लिए गई थी। बाहर बच्चों को जिस तरह भेजा जाता है, जहाज़ पे चढ़ाया, मैं टोरंटो पहुंची, वहाँ से फिर कहीं लंदन ओंटारियो की बस पकड़ी और कहीं पहुंची। किस तरह क्या हुआ मैं आपको जेन्युइनली नहीं बता सकती, क्योंकि मेरा बेटा अब हमज़ा जब मुझे पूछता है, उसी यूनिवर्सिटी में आज मेरा बेटा पढ़ने जा रहा है, और मैं आपको बता नहीं सकती हूँ व्यूअर्स, इसी किस्म का झगड़ा मेरा हमज़ा से कोई 1.5-2 साल पहले हुआ। उससे कहा मामा आजकल के ज़माने में तो डिग्रीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं है, आप बिला वजह मुझे फोर्स करिए डिग्री हासिल करने के लिए, तो वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट, डिग्री हासिल करना क्यों ज़रूरी है। मैंने उसे कहा कि बेटा, क्योंकि कहीं पे भी जाते हो तो सबसे पहला सवाल ये पूछा जाता है बेटा कितने पढ़े हुए हो। उसका आगे से मुझे जवाब क्या है, मामा आप बहुत अनसपोर्टिव हैं। और उस वक्त मुझे हंसी भी आई और अफसोस भी हुआ
کہ میرا بیٹا بھی آج مجھے وہی بات کہہ رہا ہے جو میں اپنی ماں کے بارے میں سوچتی تھی. وقت کے ساتھ تو ویورز احساس ہو ہی جاتا ہے کہ ہمارے پیرنٹس کتنے سپورٹیو ہیں کیا نہیں ہیں, لیکن ہمیں ایز پیرنٹس, ایز ماں باپ, کیونکہ دنیا بدل گئی ہے, اب وہ وقت نہیں ہے کہ ایک گندی گھوری ماریں گے تو بچے تیر کی طرح سیدھے ہو جائیں گے. آج کل تو آپ مطلب پہلے ہوتا تھا نا کہ بچہ بات ہی مانتا تو تھپڑ لگا دیا جاتا تھا. یہ ساری چیزیں آپ نہ اپلائی کرتی ہیں اور نہ ہی ہیلدی اور نارمل طریقے اپنے بچے ریز کرنے کے. آپ نے بچے کو اب لاجک پہ سمجھانا ہے, اس کے برین کو آپ نے کنونس کرنا ہے کہ پتر یہ والی چیز آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے اور اس لیے نہیں ہے. آج کا بچہ آپ سے ریزن مانگتا ہے, آپ سے ایکسپلینیشن مانگتا ہے. سو میرا سوال پھر یہی بنتا ہے کہ کیا ہمیں پھر اپنے آپ کو چینج نہیں کرنا چاہیے؟ بچہ جو ہے وہ بننا چاہ رہا ہے, میوزیشین بننا چاہ رہا ہے, وہ سنگر بننا چاہ رہا ہے, وہ سائیکالوجسٹ بننا چاہ رہا ہے, وہ کسی اور ایسی فیلڈ میں جانا چاہ رہا ہے جو ٹپیکل مین سٹریم نہیں کنسیڈر کی جاتی. ماں باپ کہہ رہے تو ڈاکٹر ہی بنے گا, زبردستی بچے کو ایف ایس سی میں ڈال دیا, بچہ ایف ایس سی فیل ہو گیا, پھر زبردستی اس کو پڑھا کے ایک ایسے لیول پہ لے کے آئے جہاں پہ نہ وہ ڈاکٹر بننے جوگا نہ کچھ اور بننے جوگا. سو تھوڑا سا ماں باپ کو بھی اپنے سپورٹ کے لیول کو پڑھانا چاہیے اور تھوڑا سا ہمارے بچوں کو بھی اس طرف ہمیں لانا چاہیے کہ وہ بھی انڈرسٹینڈ کرے کہ ماں باپ کبھی بھی اپنی اولاد کے لیے برا نہیں سوچتے. آج وہی حمزہ جو 1.5-2 سال پہلے میرے سے لڑتا تھا, آرگیو کرتا تھا, جب میں اسے یونیورسٹی چھوڑ کے آئی ہوں تو اس نے کہا ماما دس از ویری کول. میں نے کہا یہی تو کہہ رہی تھی بیٹا کہ یونیورسٹی جانا صرف ڈگری حاصل کرنے کے لیے نہیں ہوتا, اور اسپیشلی جب بندہ باہر جاتا ہے اس کا پرپس کچھ اور ہوتا ہے. پاکستان میں ہم اپنے بچوں کو بڑے چھوئی موئی انداز میں ریز کرتے ہیں. بھیجے نا اپنے 15 سال کے بیٹے کو گھر کا سودا لینے کے لیے, میرا نہیں خیال کہ وہ لے پائے گا. سودے سے مراد یہ کہ آپ اسے کہ بیٹا جا کے دیکھو کچن میں کن چیزوں کی ضرورت ہے, گروسری کی لسٹ بناؤ اور جا کے سودا لے آؤ. کبھی بھی نہیں لا پائے گا بچہ. ہمارے بچے اتنا کر لیتے کہ پتر ذرا پرچون کی دکان سے جا کے دودھ اٹھا کے لیا, اس سے زیادہ نہیں کر پاتے. اپنے لیے ہم ان کو سوچنا سکھاتے ہی نہیں ہیں. بچوں نے اپنے بسترا بنایا ہی نہیں ہوتا. میں ایسے لڑکوں کو بھی جانتی ہوں جن کے پہلے بسترے بیڈ ان کی امی بناتی تھی, پھر جب ان کی شادیاں ہوگی تو ان کی بیویاں بناتی تھی, اب ان کی بیٹیاں یا بہویں یہ چیزیں دیکھتی ہیں. تو یہ کتنی آڈ بات ہے کہ بیسک لائف سکلز ہم اپنے بچوں کو نہیں سکھاتے. تو میرے خیال سے تو پاکستانی اور ساؤتھ ایشین بچوں کو ہمیں ضرور, اگر صاحب حیثیت ہوں, اسکالرشپس مل جائیں, کچھ اس طرح کا معاملہ ہو تو باہر ضرور بھیجنا چاہیے پڑھنے کے لیے. اور وہی چیز میں نے اپنے بیٹے کو سمجھائی کہ بیٹے اب یہاں پہ زندگی جینا سیکھو. اپنا ہم نے آپ کا بینک اکاؤنٹ کھول دیا, آپ کے موبائل کا بل آپ نے خود پے کرنا ہے, آپ نے اپنے باقی اخراجات جو ہیں ان کو کور کرنا ہے. اسکول کی بکس کے لیے آپ کے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے. ہر ہفتے کا, ہر مہینے کا اپنا بجٹ بناؤ کہ اس بجٹ میں رہنا ہے, کیونکہ جتنے پیسے آپ کو دے دیے ہیں اس سیمیسٹر کے لیے, اگلے 4 مہینے کے لیے, آپ نے اسی میں گزارا کرنا ہے پتر. اسی میں آپ کا بس کا خرچہ, آنے جانے کا, یہ وہ سارا کچھ. سو ویورز, یہ چیزیں ہمیں زندگی کے بارے میں سکھاتی ہیں. اب میں نے یہ پوری تمہید کیوں باندھی ہے, پوری سٹوری آپ کو کیوں سنائی, کہ ویورز سپورٹ دونوں طرف سے ہوتی ہے. کچھ سپورٹ بچوں نے شو کرنی ہوتی ہے اپنے پیرنٹس کو, لیکن اس سے کہیں گنا زیادہ سپورٹ ماں باپ کو اپنے بچوں کو شو کرنی ہے. اور بچے آپ کی بات تب ہی مانیں گے جب ان کو اس بات پہ یقین ہوگا کہ اماں یا ابا صرف نا کی وجہ سے نہیں کہہ رہے. وہ نو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جب نو کہا جاتا ہے تو اس نو کے پیچھے کوئی ریزن ہے. اتنے سالوں بعد, 15-20 سالوں کے بعد مجھے کیوں لگتا ہے کہ میری ماں ٹھیک کہہ رہی تھی. اس وقت مجھے کیوں لگتا تھا کہ ہائے میں 5-6 سال پہلے اپنے کریئر کا آغاز کر لیتی تو آج میں اس سے بھی بڑی آرٹسٹ ہوتی. دیکھیں ویورز, وقت سے پہلے اور قسمت سے زیادہ کسی کو بھی نہیں ملتا. مولا علی کا قول ہے, میرا تو یہ فیتھ ہے. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ماں باپ کی سپورٹ بچوں کے لیے بہت ضروری ہے, اور کبھی کبھی وہ سپورٹ سمپلی دعا کرنے کے فارم میں بھی بچوں کو ملتی ہے. سو بچوں کی سپورٹ کرے, اور یاد رکھیں کہ اسٹریٹ آف جب آپ کہتے ہیں نو تو بچے کا نیچرل رسپانس ہوتا ہے آپ کے ساتھ جھگڑنا, آپ سے لڑنا, یا ڈسہارٹ ہو کے آپ سے دور ہو جانا. کسی کی بھی چیز کے اوپر نہ کرنے سے پہلے اگر اس کی وجوہات بتا دی جائیں تو وہ ایک بہتر بیس بنا دیتی ہے بچے کو کنونس کرنے کی. تو پیرنٹس کی سپورٹ امپورٹنٹ, اور بچوں کے ساتھ دوستی کریں
تاکہ ان کو پتہ ہو کہ جب آپ نہ کہہ رہے ہیں تو وہ بھی پھر آپ کے ساتھ سپورٹیولی کھڑے ہوں اور آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ کریں. اور ویورز ایک تیسرا آپشن بھی ہے کہ کچھ آپ منا لیں, کچھ وہ منا لیں اور کچھ بیچ کی بات ہو جائے. اب زمانہ ہے کمپرومائز کا. بچوں پہ زبردستی اپنے اوپینینز کو فورس کریں گے تو آپ اپنے بچے کھو دیں گے اور تو کچھ نہیں ہوگا. کیونکہ دنیا کی سب سے افسوس ترین ریلیشن شپس وہ ہوتی ہیں, سب سے ٹریجک ریلیشن شپس وہ ہوتی ہیں جہاں پہ خون کا رشتہ تو ہے لیکن تعلق زیرو ہے, اور ماں باپ سے زیادہ محبت, پیار, ریگارڈ اور کوئی نہیں دیتا. میں صرف یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ ماں باپ ان سب چیزوں کے ساتھ اپنے بچوں کی رسپیکٹ, ان کو عزت دینا شروع کریں ایز انڈیویجولز, تو زندگی بہت آسان ہو جائے گی. یہاں سے ہم بڑھتے ہیں اپنے ایک بچے کی طرف جو ہمارے شو کا بڑا امپورٹنٹ اور ریگولر حصہ ہے. تو ہم خود بھی مومی بن چکی ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے ہبا کی شادی بھی ہوئی, شادی کے بعد فیملی بھی ہو گئی اور ایک پراپر ماشاءاللہ سیٹ اپ بن گیا. السلام علیکم ہبا, کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. شیف ہبا احسن ہمارے ساتھ ہے. اچھا, ہمارے ٹاپک کے بارے میں کچھ کہنا چاہو گی؟ آج کھانے کی چیزیں بھی آپ بچوں سے ریلیٹڈ بنا رہی ہیں. بالکل, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جیسے آپ نے کہا ہے, جب ہم اسٹریٹ اپ نو کہہ دیتے ہیں بچوں کو تو اس سے ایک کمیونیکیشن گیپ بھی آ جاتا ہے, جس سے وہ ہمارا پوائنٹ آف ویو نہیں سمجھ پاتے اور وہ خود سے کچھ بھی سوچ لیتے ہیں جو کہ obviously ٹرو نہیں ہوتا. وہ کچھ بھی نیگیٹو سوچ کے یہی سمجھ لیتے ہیں کہ اس لیے ماما نہیں ہے, اس لیے بابا نے منع کیا ہوگا. اور بات یہ کہ پھر وہ سوال کرتے ہیں جا کے دوستوں سے, اور وہ بھی وہی ایج گروپ ہے ایگزیکٹلی, اور جس کا جیسا تعلق اپنے ماں باپ سے ہوگا وہ ویسے ہی مشورہ دے گا. بالکل ایسا ہی. اور کیونکہ میری جنریشن کے اب بچے ہوئے ہوئے ہیں اور ہمارے بچے اب ٹینز میں ہیں جی, تو میں تو جو سب سے زیادہ دیکھ رہی ہوں وہ یہی ہے کہ آپس میں پیرنٹس اور بچوں کے بیچ میں اتنا بڑا ڈیوائیڈ ہے. بالکل ایسا ہی ہے کہ یو ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو اینی مور. ایگزیکٹلی, اسی سے پھر وہ دوریاں آ جاتی ہیں پیرنٹس سے, بچے فرینک ہی نہیں ہوتے, کچھ شیئر ہی نہیں کرتے. بچے بے قابو ہو گئے ہیں. او بھائی قابو کیوں کرنا ہے؟ مطلب بچے انسان ہیں, ان کو قابو کیوں کرنا ہے؟ یہ سوچ اب ہمیں ایز پیرنٹس چینج کرنی ہے. بالکل, کیونکہ اگلی جنریشن ہم نے سنبھالنی ہے. اور سمپل سی بات ہے, انہی سب باتوں جن سے ہمارے ماں باپ ہمیں منع کرتے تھے, ہمارے ہی بچوں کو ہمارے ہی ماں باپ کہتے ہیں اٹس اوکے. اس کو ہاتھ لگایا تو دیکھنا, ہمیں چپیڑے مار مار کے منہ لال کر دیتے تھے. بٹ خیر, دیٹس لائف, رائٹ. بٹ چاہے آپ کو یہ بات اچھی لگے یا نہ لگے, میں اپنے ہسبینڈ کو اکثر یہ کہتی ہوں, کیونکہ میرا میاں میرے سے بھی ایک جنریشن بڑا ہے, رائٹ, کچھ 13 ایئرز اولڈر دین می. میں یہی کہتی ہوں جانی آپ بار بار کہتے ہو میں بچوں کا باپ ہوں, دوست نہیں. میں کہا دوست بن کے تو دیکھ لے, کبھی دوست بن کے تو دیکھ لے. اینیوے, ریسیپی کی طرف بڑھتے ہیں جلدی سے. جی, آج بچوں کی فیوریٹ چیز بن رہی ہے چاکلیٹ براؤنیز, اور اس کے بھی بہت کم انگریڈینٹس ہے, بہت سمپل سی ریسیپی ہے یہ. سب سے پہلے آپ کو اس کے لیے چاہیے مکھن 140 گرام, چینی آپ کو چاہیے 200 گرام, چاکلیٹ آپ کو چاہیے 400 سے 450 گرام, انڈے 4 عدد, ونیلا ایسنس 1 چائے کا چمچ, اور میدا 150 گرام. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, چاکلیٹ آپ لے سکتے ہیں مکسچر. اب میں نے جیسے کیا 200 گرام میں نے ملک چاکلیٹ لے لیا اور 200 گرام ڈارک چاکلیٹ لے لیا. اس کو آپ نے ڈبل بوائلر پہ دیگچی میں پانی ڈال کے, وہ جب بوائل پہ آ جائے پھر آپ نے اس کو کسی بھی شیشے کی یا میٹل کی بول میں رکھ کے آپ نے اس کو میلٹ کر لینا ہے. اس کو میلٹ کرنے کے بعد آپ نے اس میں مکھن شامل کر لینا ہے جو کہ روم ٹیمپریچر پہ ہے. تھوڑا سا یہ ٹھنڈا ہو جائے پھر آپ نے اس میں انڈے شامل کرنے ہیں, 4 انڈے, چینی, میدا, اور آپ پنچ آف سالٹ بھی ڈال سکتے ہیں اس میں. اچھے سے اس مکسچر کو مکس کر کے آپ نے ایک بیکنگ پین میں, براؤنی کے لیے ٹپکلی اسکوائر پین یوز ہوتا ہے, اس میں آپ نے بٹر لگا کے بیکنگ شیٹس لگا کے اچھے سے اس کو آپ نے 30 to 35 منٹس کے لیے بیک کرنا ہے 190 ڈگری سیلسیس پہ. اینڈ دیٹس اٹ. پھر آپ اس کو سرو کریں آئس کریم کے ساتھ یا ایز اٹ از. آسم. تو یہ ہو گئی ہماری براؤنیز کی ریسیپی. آپ کے سامنے ہی آن ایئر ہم ویورز بنائیں گے, بیکاز دا پوائنٹ از الٹیمیٹلی جو لوگ کہتے ہیں نا آئے ہائے بیکری کی چیز بنانی ہے گھنٹوں لگ جائیں گے, ایکچولی بیکنگ ٹائم نہیں ہوتا ہے. میں اکثر ایسا کرتی ہوں کہ میں ریڈی کر کے نا شاور لینے چلی جاتی ہوں, نہا دھو کے جیسے ہی باہر نکلتی ہوں تب تک بیکنگ ٹائم اوور ہوتا ہے. باہر نکالا, اس کو تھوڑی دیر کول کیا, کٹ کیا. اور بائی دا وے اے گریٹ ایکٹیویٹی ٹو ڈو ود یور چلڈرن آلسو. جہاں بچوں کی بات ہو رہی ہے, اور ابھی میں نے آپ کو پوری تعلیم کی ایک سٹوری سنائی, بڑی دفعہ بچے اس بات پہ بھی ناراض ہو جاتے ہیں کہ ماں باپ جو ہیں ان کو باہر پڑھنے نہیں جانے دیتے, یا باہر تعلیم کے لیے آپ بھیج نہیں پاتے. آپ کسی ایسے علاقے میں رہتے ہیں, کسی ایسے ایریا میں رہتے ہیں جہاں پہ فزیکل ایکسیسیبلٹی بہت دور ہے یا مشکل ہے.
तो डिस्टेंट स्टडीज़ या ऑनलाइन स्टडीज़ का क्या कॉन्सेप्ट है, आज हम इस पे क्लैरिटी लेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जैसे कि ब्रेक से पहले आपके साथ शेयर किया, आज हम बात करेंगे ऑनलाइन स्टडीज़ या डिस्टेंस स्टडीज़ की। आखिर ये चीज़ क्या है और इसका राइजिंग ट्रेंड है। कोविड के बाद स्पेशली बहुत ज़्यादा कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ ने ये एक ऑप्शन क्रिएट कर दिया। पहले तो होता था, लेकिन अब और भी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़, इवन बाहर की यूनिवर्सिटीज़ वगैरह, इस तरफ उनका रुझान हो गया है और इस पे प्रॉपर काम किया जा रहा है, क्योंकि बहुत से ऐसे यंग ब्रिलियंट स्टूडेंट्स होते हैं जो किसी भी रीज़न की वजह से नहीं ट्रैवल कर पाते या नहीं किसी वजह से बाहर जा पाते या इवन विद इन पाकिस्तान नहीं पॉसिबल होता, तो उनके लिए डिस्टेंस स्टडीज़ एंड ऑनलाइन स्टडीज़ एक बड़ा अच्छा ऑप्शन हो जाती हैं। तो हमने सोचा कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहाँ से बहुत से लोगों ने डिग्रीज़ हासिल की और बहुत मेजर सक्सेस स्टोरीज़ भी हमारे सामने रूनुमा होती हैं, दैट्स द अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। सो आइए हम मुलाकात करते हैं रीजनल डायरेक्टर ऑफ द अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, अमानुल्लाह मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। और आपके साथ हमें ज्वाइन किया है एक ऐसी ब्रिलियंट खातून ने जिन्होंने ओवर 35 इयर्स कमिट किए हैं एजुकेशन की फील्ड को। वी हैव एन एजुकेशनिस्ट विद अस, डॉक्टर अम्बरीन मुनीर। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। और मैम के साथ हमें ज्वाइन किया है एक बड़ी ब्रिलियंट सक्सेस स्टोरी ने, मोहम्मद सलीम सागर साहब। आप फॉर्मर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एट द लाहौर आर्ट्स काउंसिल अलहमरा एंड एडिशनल सेक्रेटरी हैं ऑफ कल्चर एंड इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मैडम। क्या हाल है आपके सलीम वी आर साहब? फाइन। ओके, थैंक यू। सबसे पहले तो ऐसा करते हैं कि डिस्टेंस स्टडीज़ या ऑनलाइन स्टडीज़ ये एक्चुअली है क्या, डॉक्टर अगर सर आप इसको एक्सप्लेन करें। जी, एजुकेशन जो है वो डिफरेंट मोड्स के ज़रिए इम्पार्ट की जाती है। यूजुअली जो हम जिससे वेल वर्स्ड होते हैं वो ये है कि एक बच्चा अगर स्कूलिंग से स्टार्ट करता है तो वो स्कूल जाता है, स्कूल के अंदर सर्टन आवर्स गुजारता है और फिर उसके बाद उसकी स्कूल के इस टाइमिंग के दौरान भी असेसमेंट भी होती है और फिर एट द एंड 6 महीने बाद या साल बाद उसका एग्ज़ाम हो जाता है और वो नेक्स्ट ग्रेड में चला जाता है। तो ये फॉर्मल एजुकेशन है। इसी के साथ साथ जो डिस्टेंस लर्निंग है या ऑनलाइन लर्निंग है वो ये है कि आप अपनी प्लेस पे बैठे हुए एजुकेशन हासिल कर सकते हैं। अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान में जो पायनियर इदारा है वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है, जहाँ से डिस्टेंस एजुकेशन का शुरुआत हुई। फॉर्मल एजुकेशन के इदारे तो बहुत थे, लेकिन जो डिस्टेंस लर्निंग है वो 1974 में ये सोचा गया कि वो लोग, और पर्टिकुलरली उसमें फिर ख़वातीन हैं कि जो अपनी प्लेस को नहीं छोड़ सकती, या ऐसे लोग जो जॉब्स पे हैं और जॉब्स पे रहते हुए तालीम को हासिल करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक प्लेटफॉर्म दिया जाए। वो फिर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की सूरत में गवर्नमेंट की तरफ से, ये गवर्नमेंट की चार्टर्ड यूनिवर्सिटी है जो मैट्रिक से लेके PhD तक की तालीम का बंदोबस्त करती है। इवन मैट्रिक? जी, मैट्रिक से और कोई इदारा नहीं है कि जो मैट्रिक पर्टिकुलरली यूनिवर्सिटीज़ में बोर्ड्स के ज़रिए मैट्रिक होता है, लेकिन अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी को ये चार्टर दिया गया कि आपने मैट्रिक और FA की एजुकेशन का भी बंदोबस्त करना है। तो उसका फिर आपका सवाल है कि डिस्टेंस लर्निंग या ऑनलाइन लर्निंग क्या है। तो एक स्टूडेंट जो किसी भी, एक तो एज ग्रुप कोई नहीं है, किसी भी एज ग्रुप का शख्स किसी भी टाइम तालीम हासिल कर सकता है। फॉर्मल एजुकेशन की लिमिटेशन ये है कि एक सर्टन लेवल तक आप फॉर्मल एजुकेशन का हिस्सा बन सकते हैं। तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी फिर अगर कोई दाखिला लेता है तो उसको बुक्स भी उसकी डेस्टिनेशन पे भेज देती है, और फिर उन बुक्स के साथ असाइनमेंट्स का एक कॉन्सेप्ट है कि आप उन बुक्स को कंसल्ट करके असाइनमेंट्स बनाएंगे और आप अपने टीचर के पास वो असाइनमेंट्स भेज देंगे एवेल्यूशन के लिए, और एट द एंड
उस सेमेस्टर के आपका पेपर हो जाएंगे और फिर इस तरीके से आप नेक्स्ट सेमेस्टर में चले जाएंगे। तो इसका फ़ायदा ये है कि आप अपनी डेस्टिनेशन पे अपनी तालीम को जारी व सारी रख सकते हैं। तो मैडम एक बात बताएं, अगर डिस्टेंस स्टडीज़ इतनी एक ब्रिलियंट कॉन्सेप्ट है तो स्कूल्स क्यों हैं, कॉलेजेस क्यों हैं? आप मेरा पॉइंट समझ रहे हैं? इट साउंड्स ब्रिलियंट। अगर इतनी एक ब्रिलियंट चीज़ है तो फिज़िकली स्कूल अटेंड करने या कॉलेज करने का क्या फ़ायदा? ये ना कि सारे माँ बाप घूम के कहें कि फिर सबको निकाल लो बाहर स्कूलों से और सिर्फ ऑनलाइन पढ़ लो, जो कोविड में तो किया हम सब ने। देखिए, पहली बात तो ये कि ये हसूले जो हमने ऑनलाइन एक तस्वुर दिया है, ये तो हसूले तालीम का बिल्कुल ही सरासर नया तस्वुर है। ऐसा तस्वुर हमारे पहले ख़याल में नहीं था ऑनलाइन का। बेशक जो हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के हवाले से बात करते हैं, इन्होंने बहुत पहले इसे इंट्रोड्यूस कराया, लेकिन ये ऑनलाइन नहीं था, ये तो ख़त व किताबत के ज़रिए था। ठीक है। और ख़त व किताबत में और तरह का आप एक माहौल देखते हैं, वो एक गाइडेंस थी और उस गाइडेंस के लिए ज़हनी तौर पे एक मुस्तनद और ज़हनी तौर पे बाशऊर तालिब इल्म चाहिए था, और इसीलिए ये यूनिवर्सिटी बहुत कामयाब हुई। कोई और ऑप्शन नहीं थी, जो बहुत ज़्यादा मैच्योर थे, जो अपने टाइम को किसी और जगह पे इस्तेमाल करने के बजाय इल्म की तरफ लाना चाहते थे, उन्होंने अपना फालतू टाइम, एक्स्ट्रा टाइम या उस टाइम को बेहतर तरीके से अवेल किया। और अगर आज आप देखें तो भाई बहुत सी होम मेकर्स ऐसी हैं जिन्होंने अपना FA कर लिया और अब उनको ख्वाहिश थी कि भाई हम भी अपना बैचलर्स कर लें। अब बच्चे इस एज पे हैं कि स्कूल जाते हैं, सारा कुछ होता है, लेकिन एक माँ के लिए जो स्पेशली होम मेकर है, जिसका फोकस ही ये है कि वो अपने घर को देखे, उसके लिए उठ के जाना, डेली यूनिवर्सिटी अटेंड करना मुश्किल हो जाता है और सेटिंग बदलनी पड़ती है, तमाम चीज़ को डिस्टर्ब करना पड़ता है। और इसके अलावा अगर वो कोई जॉब भी कर रही है, अगर फ़र्ज़ करें वो घरेलू खातून जॉब कर रही है, तब भी जॉब के बाद उसके लिए यूनिवर्सिटी जाना इतना आसान नहीं रहता, उसने अपने घर को भी वक्त देना है। देखिए ना, अगर एक लड़का अटेंड करता है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती हैं जो नाइट क्लासेस भी देती हैं। अब अगर आप 7 से 10 बजे की रात की क्लास अटेंड कर रहे हैं, सुबह आप जॉब पे थी, उसके बाद आप जॉब से डायरेक्ट चली गई कॉलेज यूनिवर्सिटी, आपने रात को क्लास अटेंड की, रात के 10-11 बजे आप घर आएंगे तो आपकी अपनी मतलब फिर आपकी प्रेजेंस तो कोई घर पे हुई नहीं ना। और बात भी ये सिर्फ फीमेल के लिए नहीं है, ये मेल को भी अप्लाई करता है। अच्छा, जो आपका इनिशियल सवाल है ना कि क्यों डिस्टेंस लर्निंग या ऑनलाइन लर्निंग क्यों, तो एक तो समझने की बात है कि सबके लिए डिस्टेंस लर्निंग या ऑनलाइन लर्निंग नहीं है। वो स्ट्रेटा जो किसी वजह से अपनी तालीम को जारी व सारी नहीं रख सकता, वो डिस्टेंस लर्निंग पे आएगा, एक बात। दूसरी, जो मैडम ने कहा कि अब नए गैजेट्स आ गए हैं, टेक्नोलॉजी का ब्लेंड हो गया है, तो ऑनलाइन लर्निंग जब से इंटरनेट और ये चीज़ें आई। अब अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी ने शुरू तो ऐसे किया था, लेकिन अब भी तो किताबत पे चल रहा है या अब हम पूरे ऑनलाइन आ गए? अब डिजिटाइज हो गया, दोनों मोड्स चल रहे हैं। एक तो आप जरा अब देखिए ना, किताब तो ऑनलाइन भी भेजी जा सकती है आपको, एंड ऑफ कोर्स आपको हाँ जी, फिजिकली भी भेजी जा सकती है। उसके अलावा आप देखें ना कि हमारा जो आउटरीच है वो है गवादर से लेके चित्राल तक, और ऐसी जगहों पे जहाँ पे इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं है, या उस जो कम्युनिटी की ऐसा स्ट्रेटा जिसके पास गैजेट्स नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, मोबाइल नहीं है, तो उनकी तालीम का बंदोबस्त ऑफ कोर्स वो जो बात हुई कि ख़त व किताबत के ज़रिए होता है। लेकिन जहाँ पे जिस लेवल पे फिर ये टेक्नोलॉजी का ब्लेंड हुआ है तो वहाँ पे ऑनलाइन, तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने पिछले कोई 4-5 साल से डिजिटाइज सारे अपने प्रोसीजर्स और पूरा तरीक़ाकार करके तो डिजिटाइज मोड के अंदर भी इम्पार्ट कर रही है एजुकेशन। जी मैडम, आप जो अदारों की बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है इनकी बात से ही मैं इत्तेफाक करती हूँ कि ये आपकी चॉइस है, और ये चॉइस इस सूरत में है कि आपके हालात कैसे हैं। अगर आप रेगुलर स्टडी के आपके पास वक्त है और आप उस स्टेज पे हैं, तो रेगुलर स्टडी जो है वो अपनी जगह उसकी अहमियत है, उसकी अहमियत ख़त्म नहीं होती, उसमें एक तरबियत होती है, उसमें एक माहौल होता है। लेकिन अगर आप उस वक्त से निकल गए हैं तो बजाय इसके कि आप तमाम उम्र इल्म ही हासिल ना करें, आप अपनी लेट एज में अपने बहुत से दूसरे मसाइल के साथ, और ये भी मुमकिन है कि आप पढ़ाई के हवाले से काम नहीं करें, मुलाजमत आपकी कुछ और है,
لیکن آپ اپنی ڈگری کو امپروو کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ جس طرح میں اب اپنا آئی وانٹ ٹو ڈو مائی ماسٹرز ان سائیکالوجی, ٹیکنیکلی مجھے اٹس ناٹ اے ریکوائرمنٹ دیٹ آئی ہیو فار مائی ورک, ایگزیکٹلی. لیکن اب وہ ایک چیز ہے جو میں کرنا چاہ رہی ہوں, جس کے اوپر میں ورکنگ بھی کر رہی ہوں. اب پرابلم صرف یہ ہوتی ہے نا فائنڈنگ دا ٹائم. اسکول اور کالج کا فائدہ یہ ہوتا ہے ویورز کہ آپ نے ایک سرٹن ٹائم پہ کلاس پہ پہنچنا ہی ہے, آپ کو پروفیسر نے آپ کو لیکچر بھی دینا ہے. آپ کی اگر اٹینڈنس ایک سرٹن اماؤنٹ سے کم ہوتی ہے, چاہے آپ کسی بھی ڈگری میں, ایون ان یور ماسٹرز یو ہیو ٹو ہیو اے سرٹن اماؤنٹ آف پریزنس ان کلاس, تو بہت سے مسائل آتے ہیں. ادھر یہ والی چیز اس لحاظ سے چینج ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کو 1 گھنٹہ کالج جانے میں لگتا ہے, 1 گھنٹہ کالج آنے میں, بہت سے آسانیاں بھی ہیں اس میں. اب پریزنرز ہیں, ان کی ایجوکیشن کا بندوبست بھی ہم کر رہے ہیں, ڈسٹنس لرننگ. ہاں جی, تو اب ظاہر ہے وہ پاسبل نہیں ہے کہ ان کو پرٹیکولرلی کلاس کے اندر لے کے جانا. تو اس طرح کی ضرورت سوسائٹی کی جہاں جہاں پہ ہے وہاں ڈسٹنس لرننگ اور آن لائن. ایک اور جو آپ دیکھیں کہ اب جو اسکل سیٹ ہے اس کے اندر چینج بڑی ریپڈلی آ رہی ہے. آپ مثلاً پروفیشنلی ایک کام کر رہے ہیں تو تھوڑے ہی عرصے میں جو آپ کا اسکل سیٹ ہے آپ کو اس کو امپروو کرنا پڑے گا, تب جا کے فیوچر کی جو لائف, اب جس طرح آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ رہا ہے تو آپ تب مارکیٹ کے اندر کمپیٹیبل رہ سکتے ہیں کہ آپ اپنی ایجوکیشن کو وہ ایبریسٹ کریں گے نیو ٹرینڈز کے ساتھ. تو وہ پھر آن لائن لرننگ جو ہے اس سے زیادہ ایزیلی آپ اپنی جاب کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں. کہتی ہوں کہ پوائنٹ آف ویو سے تو آئی ایگری وتھ یو 100% سر, کہ دیکھیں اب بات یہ کہ ایک انسان ہے, اس نے غلطی کی, جو بھی لائف میں چوائسیز کی, اگر ایک اپرچونٹی مل رہی ہے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی, الٹیمیٹلی تعلیم پہ کیوں فوکس کیا جاتا ہے جیلز میں بھی, کیونکہ پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر پڑھ لیں گے, لکھ لیں گے, شعور آ جائے گا تو پھر آگے جا کے شاید وہ غلطیاں نہ کریں جن کی وجہ سے آج سزا مل رہی ہے. اچھا سیم صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کا ڈسٹنس اسٹڈیز کے ساتھ کیا کنیکشن رہا ہے؟ یو آر ہیئر ایز اے سکسیس اسٹوری. الحمدللہ. اچھا, اس زمانے میں میں عرض یہ کروں گا کہ میں نے انجینئرنگ کی ڈگری کی. فرسٹ آف آل تو میری سول سروس میں نے جوائن کر لیا. اس کے بعد میری جو کویسٹ ہے فار ریڈنگ اینڈ رائٹنگ وہ تو میرے ساتھ چلتی رہی, لیکن میں کوئی ڈگری حاصل کرنا چاہتا تھا, پڑھنا لکھنا چاہتا تھا, میری خواہش تھی. تو آئی لکڈ اراؤنڈ کہ مجھے کیا کیا میرے پاس اپرچونیٹیز ہیں جاب کے ساتھ جس سے میری لائف جو ہے وہ سفر نہ کرے, میری جاب بھی سفر نہ کرے. تو مجھے ایک واحد آپشن یہ نظر آئی کہ جو AIOU علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی, جو جن کی آؤٹ ریچ is to all stratas of society and in financial terms also they are viable for all stratas of society. افورڈیبل بھی تو ہے نا, ہوتا یہ ہے کہ بہت سے ڈسٹنس اسٹڈیز کے جو انٹرنیشنلی پروگرامز ہوتے ہیں وہ کبھی کبھی آپ کے ان یونیورسٹی اٹینڈنس سے زیادہ مہنگے ہو جاتے ہیں, پر کورس وہ آپ سے چارج کرتے ہیں. جی بالکل, آپ صحیح فرما رہی ہیں, ایسا ہی ہے. تو ان کا میم یہ جو جیلز کے حوالے سے انہوں نے ڈائریکٹر صاحب نے بات کی ہے, آئی انڈورس ہز اوپینین, کیونکہ آئی ہیو بین سرونگ ان ہوم ڈپارٹمنٹ ایز سیکشن آفیسر آف پریزنس. تو آئی نو کہ وہاں پہ جو جیلز کے بہت سارے قیدی جو تھے ایگزامز کے دنوں میں اپنے فارمز بھجوایا کرتے تھے جن کی ہم اپروول دیا کرتے تھے گورنمنٹ سیکٹر سے, اور وہ پھر ہم پاس آن کرتے تھے سپرنٹینڈنٹس کے تھرو. تو دیکھیے کہ پرسنلی پھر میں نے جو ہے میڈم میں نے تو ان کی کلاسز اٹینڈ کی. ان کا ایگزیکٹو MBA کا جو ہے نا ایک پروگرام تھا جن کی کلاسز سیٹرڈیز اور سنڈیز ویکینڈز پہ ہمیں اویلیبل ہوتی تھی یونیورسٹی میں. جی, میں نے آن لائن نہیں پڑھا, میں نے ڈسٹنٹ لرننگ نہیں کی, لیکن ہم نے ان کے سینٹرز پر کلاسز اٹینڈ کی اور وہ بھی پروگرام بہت سکسیسفل رہا. سینٹرز کا بتائیں مجھے, سینٹر سے مراد ان کے جو اسٹڈی سینٹرز ہیں میڈم وہ انہوں نے متعین کر رکھے ہیں مختلف جگہوں پر, سکولز میں, کالجز میں. تو وہ اس کا بہتر تو بتا سکیں گے. میں تھوڑا سا اس پہ صرف بتاؤں کہ ان کو ہم کہتے ہیں اپرووڈ اسٹڈی سینٹرز. اچھا, کہ وہ گورنمنٹ پرائیویٹ پارٹنرشپ کے موڈ کے تحت. اچھا, یعنی کہ جن یونیورسٹیز میں وہی کورسز پڑھائے جا رہے ہیں ان یونیورسٹیز میں آپ کے بھی اسٹوڈنٹس جائیں گے. ایک انسٹیٹیوشن ہے پرائیویٹ سیکٹر میں مینیج ہو رہا ہے, ایکس انسٹیٹیوشن, وہ اپلائی کرتا ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کو کہ جی مجھے آپ اپرووڈ اسٹڈی سینٹر کا درجہ دے دیں. ٹھیک ہے. تو یونیورسٹی کی ایک باقاعدہ ٹیم ہے جو اس کی تمام فیسلٹیز کو ایویلویٹ کرتی ہے کہ وہاں پہ ٹیچنگ فیکلٹی کیسی ہے, وہاں پہ جو لیب ہے وہ کیسی ہے, اور اوور آل
اس کا پریمیسز اور اس کے کلاس رومز اور وہ کیسے ہیں, آیا وہ یونیورسٹی کے سٹینڈرڈز کے مطابق ہیں, تو وہ پھر اس کو ایک پروسیجر سے اپروو اسٹڈی سینٹر کا درجہ دے دیتے ہیں. اب وہ پھر اس طرح جس طرح سر نے بھی وہاں پہ داخلہ لیا, ان کی ساری ایکیڈیمکس کو وہ آرگنائز کرتے ہیں, یونیورسٹی سپروائز کرتی ہے, اور ایٹ دا اینڈ پھر یونیورسٹی اس کو ڈگری ایوارڈ کرتی ہے. ہم بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کن لوگوں کو ڈسٹنس اسٹڈیز کے لیے یا آن لائن اسٹڈیز کے لیے اپلائی کرنا چاہیے؟ وہ کون سے لوگ ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑا سا ہم نے ٹچ اپون کیا, لیکن وہ تو ہے نا کہ حالات, اب ہر عورت جو ہوم میکر ہے کیا وہ کیپیبل ہے کہ وہ ڈسٹنس اسٹڈیز کا حصہ بن سکے یا آن لائن اسٹڈیز کر سکے؟ بات تو یہ نا کہ ایپٹیٹیوڈ کی بھی بات ہوتی ہے, تو کن چیزوں کو مد نظر رکھ کے بندے کو ڈسٹنس دوسرا اسٹڈیز چوائس کیا اویلیبل ہے, ایگزیکٹلی, سو اویلیبلٹی کیا ہے, کیا سچویشن ہے, اینڈ دین آف کورس ڈگری کتنی اوتھینٹک ہے, کیونکہ یہ بھی تو ایک پرابلم ہے نا. اکثر لوگ گھوم کے کہتے ہیں ہاں جی پی ایچ ڈی تو کی ہوئی ہے لیکن پتہ نہیں کس یونیورسٹی سے کی ہوئی ہے. سو ان چیزوں سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. اینڈ ڈگریز کیا یہ اتنی ہی اوتھینٹک ہوتی ہیں جتنا ان کلاس بیٹھ کے پڑھنے کی ہوتی ہیں, یا اگر جائیں آپ اپلائی کریں کہیں اور وہ آگے سے کہیں کہ یہ تو آپ نے ڈسٹنس اسٹڈیز کیا ہوا ہے, تو کیا وہ بھی چیز اپلائی کرتی ہے؟ اینڈ دین پرابلمس کیا فیس کی, ان پہ ہم مزید بات کریں گے سلیم صاحب بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. اگر آپ ایسے پیرنٹس ہیں جو پریشان ہو رہے ہیں کہ آپ کی کہیں پوسٹنگ دور ہوئی ہوئی ہے یا آپ کے لیے پاسبل نہیں ہے, یا اگر آپ خود اپنی تعلیم کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں لیکن فزیکلی یونیورسٹی جا کے جوائن کرنا اور ہر روز کلاس کو اٹینڈ کرنا یا 4 times a week کلاسز کو اٹینڈ کرنا آپ کے لیے پاسبل نہیں ہے, تو آج کی ہماری گفتگو ہوپ فلی آپ کے لیے بڑی یوزفل ہوگی. ڈسٹنس اسٹڈیز یا آن لائن اسٹڈیز کے لیے رائٹ کینڈیڈیٹس کون ہیں, کن کرائیٹیریا میں بیٹھنا چاہیے, یہ ہم آپ سے جاننا چاہیں گے. جی سر آپ سے, اور پھر میم آپ کی طرف. جی پہلی تو بات یہ ہے نا کہ ایک آپ اپنی سوسائٹی کو اگر انالائز کریں تو بہت بڑا چنک جو ہے وہ فارمل ایجوکیشن یا تو حاصل نہیں کر سکا, یا پھر ایک خاص لیول پہ جا کے وہ اس نے چھوڑ دیا. لیٹس سپوز کہ بچیاں ہیں, میٹرک یا ایف ایس سی کیا اور شادی ہو گئی, تعلیم سے وہ ہٹ گئی. اسی طریقے سے جو بہت سارے لوگ ہیں وہ تو جو تعلیم حاصل نہیں کر سکے, ان کے لیے تعلیم بالغاں کا باقاعدہ ایک سسٹم ہے, گورنمنٹ کے انڈر بھی ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. یہ لوگ جو تعلیم حاصل نہیں کر پائے یا کسی خاص لیول پہ انہیں تعلیم چھوڑنا پڑی, یا جس طرح ہماری یہ 2 سکسیس سٹوریز آپ کے سامنے ہیں کہ انہوں نے جاب جوائن کر لی, جاب کے ساتھ مثلا میڈم انہوں نے ماسٹرز کیا ہوا تھا اور انہوں نے ایم فل کرنا تھا اپنے ہی اس سبجیکٹ کے اندر, تو اب جاب کو چھوڑ کے باقاعدہ فارمل ایجوکیشن میں جانا وہ ظاہر ہے ٹائم کنزیومنگ بھی, جس طرح آپ نے شروع میں بتایا, اور فائنینشلی بھی وہ زیادہ ایکسپینسو تھا. تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ذریعے انہوں نے ایم فل سٹارٹ کیا. دوسرا ہم نے تیسری چیز جو ہم نے کی کہ جو سوسائٹی میں اسکل سیٹ چینج ہو رہا ہے اس کی وجہ سے بھی آپ کو ڈسٹنس لرننگ یا آن لائن لرننگ میں آنے کا, تو یہ ڈفرینٹ اسٹریٹاز ہیں سوسائٹی کے کہ جن کو ضرورت ہے ڈسٹنس لرننگ یا آن لائن لرننگ, اور وہ پھر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی یا اور دیگر جتنے بھی ادارے ہیں وہ اس کو کیٹر کرتے ہیں. صحیح. میم آپ کیا کہیں گی, ہو شوڈ اپلائی؟ دیکھیں ایک بات تو ڈیفینیٹ ہے کہ جس نے بھی اپلائی کرنا ہے اسے سنجیدہ ہونا چاہیے. اب ایک اور چیز, بہت سے ماں باپ کے کیس میں یہ پرابلم آ جاتی ہے کہ پیرنٹس کہتے ہیں بھی ہم نے کو ایڈ نہیں بھیجنا اپنی بیٹی کو, ہم نے اس طرح یونیورسٹی نہیں بھیجنا. یہ بچیوں میں بہت زیادہ ہے کہ وہ ایک خاص ایج کے بعد وہ پھر اداروں کے اندر, یا تو وہ ادارہ ڈسٹنس پہ ہوتا ہے, یعنی آپ گاؤں سائڈ پہ دیکھیں نا کہ پرائمری اور مڈل یا ہائی کے بعد ادارہ دور, کالج دور ہے. اصل میں ہمارے فیملی والے جو ہے نا وہ بائک بھی لے دیتے ہیں کہ چل پتر یونیورسٹی ہو آیا کر, یا جتنے دن یونیورسٹی ہے تم فلاں خالہ یا پھپھو کی طرف رک جانا, پھر شام کو پھر جمعے کو آ جایا کرنا. بٹ ہوتا یہ کہ یہ والی جو ہے چیز انفارچونیٹلی ہماری بچیوں کو نہیں دی جاتی یا کمٹ کی جاتی, which I have a fundamental problem with as well کہ بھئی تعلیم حاصل کرنی ہے, اس میں اگر
लड़का हो लड़की हो जैसे तैसे भी कराएं, और अगर ऐसा ऑप्शन अवेलेबल हो जाए तो कितना को वायबल है? सो हु इज़ राइट फॉर दिस? संजीदा होना, उसके अलावा सबसे पहली बात तो ये है कि जो 4 दीवारी का हमारे यहाँ तहफ़्फ़ुज़ है, ये अदारा उस तहफ़्फ़ुज़ के साथ आपको पढ़ने का मौका देता है। तो ये तहफ़्फ़ुज़ के साथ तो वालिदैन को भी एतराज़ नहीं रहता, अगर शौहर हैं तो उन्हें भी एतराज़ नहीं रहता, और अगर आप बच्चों को वक्त दे पा रहे हैं तो औलाद का भी कोई नुकसान नहीं होता एक ख़ास वक्त के बाद। तो हर वो आदमी एलिजिबल है जो अपने वक्त को बेहतर तरीके से अपनी किसी डिग्री को इम्प्रूव करके या अपने इल्म को भी, कोई डिग्री इम्प्रूव करने का मकसद सिर्फ एक नहीं होता कि आपने नौकरी करनी है, आप इम्प्रूव करते हैं, आप अपने बच्चों को बेहतर पढ़ाते हैं। तो हर वो शख्स जो मैट्रिक के नज़दीक आ जाए, लेकिन ज़ाहिर है पहली दूसरी क्लास का बच्चा तो नहीं आ सकता, इसके लिए आपको कम से कम इतना मैच्योर होना है कि आपने मैट्रिक करना है। मैं अगर आपसे अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँ तो यकीनन आपको दिलचस्पी लगेगा, और जो आप कह रहे हैं कि किन लोगों को अप्लाई करना चाहिए, तो वो मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है। मेरी बेटी जो है बाकी बहन भाइयों के साथ एक बड़े अच्छे, जैसे आजकल के सब प्राइवेट स्कूल हैं इंग्लिश मीडियम, वहाँ पढ़ रही थी, तो वो गिरी और उसका बाजू टूट गया। जब उसका बाजू टूट गया तो गैप आया उसके जाने में, आपको पता है किसी वक्त कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाती है। जब वो वापस गई तो एक तो वो बहुत टॉल हो गई हुई थी, और एक उसकी क्लास में उसे एक्सेप्ट नहीं किया गया, उसका एक थोड़ा सा उसे लगा कि मैं पीछे रह गई हूँ। अब जब मैंने उसे कोशिश की कि वो किसी और स्कूल में जाए, तो किसी स्कूल और में जाने में भी राज़ी नहीं थी। एक समझें कि एक उसके ऊपर साइकोलॉजिकल दबाव आ गया, और मैंने उसको नॉर्मली लेके चलना था। उस मकसद के लिए मेरी नज़र जो है वो ओपन यूनिवर्सिटी पे, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी पे पढ़ी। मैंने वो 9th तक तो पढ़ चुकी थी, मैंने उसे यहाँ से मैट्रिक करवाया। ठीक है, अब देखें कि बाकी बच्चे कहाँ पढ़ रहे थे और इसको मैंने कहाँ पढ़ाया, लेकिन इस मैट्रिक का मुझे फ़ायदा हुआ कि उसके बाद वो कॉलेज चली गई। जब वो मैट्रिक के बेस पे कॉलेज चली गई, कॉलेज जाके वो बिल्कुल नॉर्मली बिहेव करने लग गई, वो सबके साथ चलने लग गई, और उसके बाद वो यूनिवर्सिटी गई, और माशाल्लाह उसने इस वक्त CS BS किया हुआ है माशाल्लाह। तो कहाँ इसने कहाँ सपोर्ट मिल सकती है, ये मैंने मिसाल आपको इसलिए दी है कि ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है कि एट द एंड ऑफ द डे कभी कभी कुछ बच्चे उस इन्वायरमेंट में कोप अप भी तो नहीं कर पाते, कभी कभी नहीं कर पाते। ऐसे ही देखिए, जिस तरह हर बच्चा जो है उसके लिए स्कूल अटेंड करना ज़रूरी है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो किसी 9 मतलब सुबह 9 बजे, सुबह 8 बजे पूरे स्कूल पहुंचना है और 2 बजे पिक होना है। अब मेरी एक तो फ्रेंड्स हैं जो बहुत ब्रिलियंट एजुकेशनिस्ट हैं, जो अपने बच्चों को होम स्कूल कर रही हैं। स्पेशल बच्चे भी हैं, उनको भी डिस्टेंस लर्निंग, ऑनलाइन लर्निंग उनके लिए भी एक बड़ा यूज़। आप देखें ना, जैसे कि जो बच्चे स्पेशल हैं, व्हील चेयर में हैं, हाथ काम करते हैं, सारा कुछ हो सकता है, लेकिन आजकल हम सॉरी व्यूअर्स, ये बहुत अफसोसनाक बात है, एक्सेसिबिलिटी नहीं है। अनलेस आपने साथ कोई असिस्टेंट रखा हुआ है जो आपको आपकी व्हील चेयर को ऊपर करे, नीचे करे, ये करे वो, ऐसे केसेस में भी ऑनलाइन स्टडीज़ बड़ी यूज़फुल रहती हैं। लेकिन प्रॉब्लम्स क्या हैं सलीम साहब, क्या इश्यूज हैं जो इंसान ऑनलाइन में फेस करता है? मैं एक आपको इस ज़माने में ना एक, क्योंकि लोग अगर इस तरफ कायल या माइल हो रहे हैं तो फिर उसके साथ उनको पता भी तो ना कि और क्या प्लसेस हैं। एक तो हमारे माशरे में जो आपने जिस चीज़ की तरफ इशारा किया, बच्चियों का को एजुकेशन में जाने के हवाले से, मैं उस पर भी बात करना चाहूँगा। पहले तो ये कि हम तालीम को इल्म समझते हैं। सबसे पहले तो ये कि हमें इस बात पे क्लियर होना चाहिए कि इल्म और तालीम 2 अलहदा चीज़ें हैं। और दूसरी बात ये मैम कि बच्चियों के लिए भी हमारी अपॉर्चुनिटीज़ उतनी ही होनी चाहिए जितनी कि बच्चों के लिए हैं। हमें उसमें डिस्क्रिमिनेशन का जो फैक्टर जो हम खुद क्रिएट कर लेते हैं उसको मिनिमाइज़ करना चाहिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ। आई हेल फ्रॉम अ कंजर्वेटिव फैमिली। माई फादर, माई पेरेंट्स, दे डिड नॉट गेट अ चांस टू गो टू स्कूल। दे माइग्रेटेड फ्रॉम श्रीनगर, और वो बहुत मुश्किलात उन्होंने ज़िंदगी में देखी। तो हमें तो उन्होंने, बेटों को तो उन्होंने अच्छे स्कूलों में भेजा तालीम के लिए, लेकिन हम कामुकी से थे, एक रिमोट एरिया है, पेरिफेरी है। छोटी हमशीरा जो थी, जब उनकी बारी आई तो अब्बा जी ने उनको वहाँ कामुकी में जितनी अवेलेबल कॉलेज में तालीम थी वहाँ तक स्टॉप कर दिया। आई टुक द लीड एंड आई टॉक टू माई फादर कि मैंने अपनी बहन को जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी भिजवाना है। तो उन्होंने कहा वो कैसे जाएगी? मैंने कहा जी जैसे हम गए हैं, हम हॉस्टल में रहे, वो भी हॉस्टल में रहेगी। तो ही वॉज नॉट रेडी टू सेंड हिज डॉटर टू स्कूल, टू द हॉस्टल।
تو میرا ان کے ساتھ کوئی 10-15 دن جو ہے نا اس پہ بہت ڈیبیٹ چلتی رہی. فائنلی آئی ڈیسائیڈڈ کہ میں بہن کو ڈگری کرواؤں گا ضرور, چاہے وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ہو, ڈسٹنٹ لرننگ ہو یا کچھ اور ہو, کرواؤں گا ضرور. تو اس اسنا میں فادر میرے کنونس ہو گئے اور انہوں نے الاؤ کر دیا, پرمٹ کیا کہ بیٹی جائے گی اور ہاسٹل میں رہے گی اور پڑھے گی. اور اس کے بعد میم یو سی کہ کتنی اوپننگز کھلی ہماری فیملی میں. میری بھتیجیاں بانجیاں دے بیکیم ڈاکٹرز, دے بیکیم انجینئرز, دے اسٹیڈ ان دی ہاسٹلز وائل اسٹیئنگ ان کاموں کی, ان کی فیملیز وہیں پہ وہ تھی. ایک چاہیے ہوتا ہے نا آپ کو, وہ ایک بارش کا پہلا قطرہ چاہیے ہوتا ہے. بارش کا پہلا قطرہ چاہیے ہوتا ہے. تو اینڈ میں سر آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اچھا ایک چیز جو آپ نے کی کوالٹی کی یا یہ ایک بات ضرور کہوں کہ اکثر لوگ اس کو ڈگری نہیں مانتے. جی جی ڈگری نہیں مانتے. میں اس پہ بات کروں گا کہ ایک تو جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا پرٹیکولرلی اگر میں بات کروں تو لیگل پوزیشن یہ ہے کہ جس طرح میڈم نے اپنی بیٹی کا کہا کہ اس نے میٹرک یہاں سے کیا اور پھر گورنمنٹ کے ادارے کے اندر وہ آگے اس کی ایجوکیشن, تو لیگلی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے کی ہوئی ڈگری اور لاہور بورڈ سے کی ہوئی یا پنجاب یونیورسٹی سے کی ہوئی ساری برابر ہے, ساری برابر, ٹھیک ہے نا جی. اگر میٹرک یہاں سے کرتا ہے کوئی بچہ اور پھر وہ کالج کے اندر کسی بھی گورنمنٹ کے کالج کے اندر وہ لینا چاہتا ہے یا پنجاب یونیورسٹی میں لینا چاہتا ہے تو وہ اس کو ایکولی ایٹ پار وہ کمپیٹ کرے گا. ایک بات لیگل اس کا اسپیکٹ. دوسرا اسپیکٹ ہے کوالٹی کا. ایک آپ دیکھیں کہ ہمارا موڈ ڈفرینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو فارمل ایجوکیشن. فارمل ایجوکیشن میں چیک اینڈ بیلنسز زیادہ ہیں, لیکن جو میڈم نے بات کی نا کہ ڈسٹنس لرننگ یا آن لائن لرننگ جو ہے وہ پرٹیکولرلی میچور لوگوں کے لیے ہے, بچوں کے لیے بہرحال وہ اتنا سکسیسفل نہیں ہوتا. جو میچور ہو کے میٹرک یا آن ورڈ جب اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں فارمل ایجوکیشن کسی وجہ سے بھی نہیں حاصل کر سکا یا جو ہے نا وہ کرنی ہے آئندہ فارمل ایجوکیشن کے میرے پاس مواقع نہیں ہیں, جس طرح سر نے اپنی سسٹر کا بات کی, تو ایسے اسٹوڈنٹس یا لیٹر سٹیج پہ آپ جو جاب میں جو لوگ ہیں جس طرح آپ اپنا کہہ رہی ہیں, تو اس ٹائم آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے آن لائن لرننگ کی یا ڈسٹنس لرننگ. اب اس میں ایکولی ذمہ داری کا مظاہرہ اگر اسٹوڈنٹ بھی کرے اور جو ہم لوگ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی میں بات کر رہا ہوں کہ ہم جو امپلیمنٹ کر رہے ہیں پورا سسٹم, ہم بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں تو پھر کوالٹی آئے گی. لیکن ہماری سوسائٹی میں شارٹ کٹس ہیں. مثلا میں نے اسائنمنٹ بنانی ہے اور میں آپ سے بنوا لیتا ہوں تو وہ ریکوائرمنٹ تو پوری ہو جائے گی ڈگری کی, لیکن مجھے نالج نہیں آئے گا. یونیورسٹی نے اس پہ کچھ چیک, آپ نے شروع میں بات کی کہ اس کو چیک اینڈ بیلنسز کیا ہیں. ہاں جی, تو چیک اینڈ بیلنسز میں ایک بنیادی چیز یہ ہے کہ جو اسائنمنٹس ہیں وہ کیونکہ اسٹوڈنٹ نے خود بنانی ہوتی ہیں اور اس پہ ڈائریکٹلی کوئی چیک نہیں ہوتا, تو اس کی ویٹیج کم رکھی گئی. اور جو ایٹ دا اینڈ اس کا ایگزام ہے, ایگزام میں ڈیفینیٹلی وہ فزیکلی خود جائے گا ایگزام سینٹر پہ, جس طرح باقی ایگزامز ہوتے ہیں میٹرک کا, ایف اے کا, تو اس کی 70% ویٹیج ہے اور اس کی 30%. بالکل صحیح. تو اسی طرح ہمارا ایک ورک شاپ کا کانسیپٹ ہے. ورک شاپ میں اگر آن لائن ورک شاپ بھی ہے تو اس میں کوئز ایک ڈال دیا ہے کہ ابرپٹلی ایک بندہ ورک شاپ لے رہا ہے آن لائن, وہی جو آپ نے شروع میں بات کی کہ ایک وہ خود پڑھ رہا ہے یا کوئی اور اس کی جگہ پڑھ رہا ہے آن لائن, تو وہ پھر کوئز ڈال دیں گے. وہ کوئز وہی بندہ کر سکے گا جو پوری ورک شاپ اس کو اٹینڈ کرے. بالکل یہ اس طرح کی چیزیں ہیں جو کوالٹی کو انشور کرنے کے لیے کی گئی. So ultimately viewers, distance studies is a pretty brilliant concept. Online studies ایک بہت ہی اب کامن کانسیپٹ ہو گیا ہے پوری دنیا کے اندر. ہر بندہ یونیورسٹی نہیں اٹینڈ کرنا چاہتا, ہر بندہ کر بھی نہیں سکتا, ڈفرینٹ سرکمسٹانسز ہوتے ہیں. تعلیم ہر انسان کا بنیادی حق ہے, اور آج کل آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے کہ صرف میٹرک اور ایف اے پہ گزارا نہیں چلتا. منیمم انسان نے ماسٹرز کیا ہو تو بندہ کچھ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ سکتا ہے ایک سالڈ فرنٹ کے اوپر. سو خود بھی تعلیم حاصل کریں, اپنے بچوں کو بھی تعلیم حاصل کروائیں, اور اگر آپ کو ایون ایٹ ایج 70 لگتا ہے کہ آپ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دیر آر ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنس جہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تھینک یو فار کلیئرنگ آور کانسیپٹ. اور یہاں پہ ویورز چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ویورز, تو آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں ورلڈ ٹورزم ڈے منایا جا رہا ہے.
उससे रिलेटेड बातचीत भी करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। एक तरफ या एक पासे ब्राउनीज बन रहे हैं, डिस्टेंस स्टडीज़ की भी बात हो गई, लेकिन अब हमने बात करनी है टूरिज़्म की। आज पाकिस्तान समेत वर्ल्ड टूरिज़्म डे मनाया जा रहा है। अब एक गिला तो मैं पहले ही कर दूंगी, जिस पे मैं गुफ्तगू भी करना चाहूँगी। हमारे जो बहुत ही इस्टीम्ड और ब्रिलियंट गेस्ट हमारे साथ हैं। पाकिस्तान में जब हम टूरिज़्म की बात करते हैं तो अप नॉर्थ का जहन में ही आता है कि भाई आप नथिया गली चले जाएं, मरी चले जाएं। अब हुंजा और उस साइड पे लोग जाना शुरू हो गए हैं, बट दैट्स अबाउट इट। मतलब जब के पाकिस्तान में हमारे पास सब कुछ है, सब कुछ है। वी हैव माउंटेन्स, वी हैव प्लेटोज, वी हैव डेजर्ट्स, हमारे पास सब कुछ है। हाँ, वो एक चोलिस्तान जीप रैली होती है, उस पर भी लोग चले जाते हैं, बट उस पर भी वो लोग जाते हैं जिनका उस किस्म का मिजाज होता है और उस किस्म की उनका इंटरेस्ट होता है। फिर लोग क्या करते हैं कि किसी भी तरह पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी जमा करके दुबई चले जाते हैं कि भाई हम लोग अपने बच्चों को बाहर लेके जाना चाहते हैं, दुबई लेके जा रहे हैं, हमने उनको एंजॉय कराना है। तो उससे करोड़ गुना ज़्यादा एंजॉयमेंट आपको पाकिस्तान में मिल जाती है इफ़ यू नो द राइट प्लेसेस और राइट पीपल के साथ कांटेक्ट करें। और फिर क्या क्या ऐसी जगहें हैं जहाँ पे आप इंडिपेंडेंटली भी लेके जा सकते हैं। तो आइए मिलते हैं अपने मेहमानों से जिन्होंने अपने बिजी स्केड्यूल में से स्पेशली हमारे शो के लिए टाइम निकाला। हमारे साथ फरीद अहमद ताड़र साहब हैं जो सेक्रेटरी टूरिज़्म हैं, आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम्स डिपार्टमेंट पंजाब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम। बहुत शुक्रिया। आज तो आपका ही दिन है। देन वी हैव विद अस द लवली शाजिया सुलेमान। शाजिया जी जो हैं वो CEO हैं एक प्राइवेट कंपनी की जो ट्रैवल एंड टूरिज़्म से रिलेटेड लोगों को प्लान करके देती हैं पूरी ट्रिप्स। और इनसे आज हम ज़रा डिटेल में जानेंगे फैमिलीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से। दैन ऑफ कोर्स फ्रॉम द कॉन्सेप्ट ऑफ अगर गर्ल्स का एक ग्रुप जाना चाहता है। आई रिमेंबर मैं कनेड में थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो इतना होता था कि कहीं जाएं, एक दफ़ा कनेड हमें तरबेला डैम ले गया। लो जी, वो हमारी ज़िंदगी की हाईलाइट थी। और हम अक्सर सोचते थे कि यार लड़के तो चले जाते हैं मुंह उठा के, उसी के बरक्स जो A लेवल के स्टूडेंट्स थे, एजसन के वगैरह, वो कभी किसी ट्रिप पे जा रहे हैं। हम लोग कहते थे यार ये क्या बात है, हम लड़कियों के लिए क्यों कोई कॉन्सेप्ट और कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो उस पर भी आपसे ज़रूर गाइडेंस लेंगे। एंड देन फैमिलीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से। देन ऑफ कोर्स वी हैव विद अस अ वेरी ब्रिलियंट पर्सनैलिटी हु इज़ एन आर्कियोलॉजिस्ट। आपका नाम है साहिद। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू। हाउ आर यू डूइंग? अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, टूरिज़्म में आर्कियोलॉजी का एक बहुत बड़ा रोल है। और हम जब टूरिज़्म की बात करते हैं तो सिर्फ पहाड़, पानी, सहरा, इन चीज़ों को देख के एक्साइटेड हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो ताड़र साहब आपसे सवाल करना चाहूँगी और बल्कि आपसे गाइडेंस लेना चाहूँगी कि जब हम बात करते हैं इस दिन की, वर्ल्ड टूरिज़्म डे 27 सितंबर की, तो इसके बारे में आप हमें क्या बताएंगे? क्या रीज़न था, क्यों? इसमें जिस तरह आपने ज़िक्र किया कि सैर व सियाहत एक ज़िंदगी का अहम जुज़्व है, तो इस हवाले से वर्ल्ड टूरिज़्म डे हर साल 27 सितंबर को मनाया जाता है। इसमें यूनाइटेड नेशंस की जो ऑर्गेनाइजेशंस है वर्ल्ड टूरिज़्म, वो हर साल इसके लिए एक थीम देती है। तो ये वर्ल्ड टूरिज़्म डे मनाने का जो सिलसिला ये 1980 से जारी है। हर साल इसका एक थीम है। इस साल का जो थीम है वो है टूरिज़्म एंड पीस, कि सैर व सियाहत किस तरह अमन कायम करने का एक अमन कायम और अमन का पैगाम दे ज़रिया बन सकती है। और हमारे जैसे मुल्क के लिए तो ये वाला जो टॉपिक है बहुत पर्टेन करता है। जी बिल्कुल। तो उसमें वो कहते हैं कि एज ए टूरिज़्म एज ए कैटलिस्ट ऑफ पीस, कि ये कैसे मुआविन साबित हो सकता है। दुनिया में आप देखते हैं कि हर तरफ कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, इनटॉलरेंस है, तो टूरिज़्म लोगों को आपस में किस तरह जोड़ती है और आपको ये दिखाती है कि जिन इलाकों से लोग खौफज़दा हुए बैठे होते हैं वो एक्चुअली इतने डेंजरस और स्केरी नहीं होते। आपसे हर बंदा आके पाकिस्तान से बाहर जाने की ट्रिप प्लान करता होगा। बाहर के कम ही लोग आपको फ़ोन करके कहते होंगे कि जी व्हाट डू यू हैव टू ऑफर। जी बिल्कुल, ये आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और स्पेशली जब हम टूर्स अरेंज करते हैं इंटरनेशनली, जिन जिन मुल्कों में जाते हैं, और फिर वहाँ पे हमारा एक फ़र्ज़ बनता है कि बीइंग द पाकिस्तानी हम अपने मुल्क का जो इमेज है
उसको पॉजिटिव करें, तो हम इन लोगों को इस पे उनको अट्रैक्शंस देते हैं कि हमारे पास तो पाकिस्तान में नेचुरल ब्यूटी, हेरिटेज, वेदर्स, एवरीथिंग वी हैव। तो लेकिन सबसे बात क्वेश्चन उनका यही आता है कि इस पाकिस्तान सेफ नाउ की वो बात करते हैं। तो एक डायलमा हमारा चल रहा है कि ये पाकिस्तान में कुछ इस तरह की सिचुएशंस क्रिएट हो गई हुई हैं, इसको एड्रेस करने की बहुत ज़रूरत है। और मेरा ख्याल है हम टूरिज़म की बेस पे दुनिया में इस वक्त ये थर्ड जो बिगेस्ट इंडस्ट्री है रेवेन्यू जनरेशन की, तो इसको हमें देखना चाहिए। आप खुद नहीं अपने मुल्क को जाके देखते, पूरी दुनिया घूमेंगे, व्लॉग्स बनाएंगे, आप यूट्यूब वीडियोस बनाएंगे, अपने सोशल मीडिया को प्रमोट करेंगे अपनी बाहर की ट्रैवल से, लेकिन अपने ही मुल्क में ट्रैवल करते हुए ना तो बताना किसी को अच्छा लगता है और ना ही उनको ग्लैमरस रखता है, जबकि पाकिस्तान में इतनी खूबसूरत जगहें हैं व्यूअर्स कि आप दंग रह जाएं। लेकिन अभी ये थोड़ा सा चेंज है, इसमें मैं कहूँगी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहे हैं, और स्पेशली हमारा ये जो सोशल मीडिया की जो अवेयरनेस है, इसने बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। इसमें अगर आप देखें तो ऑनलाइन बहुत सारे ब्लॉग्स हैं अपने पाकिस्तान के जो टूरिज़्म को वो यंगस्टर्स जो हैं वो बहुत प्रमोट। यार पटाखा चिकन की एक्साइटमेंट में हर बंदा नथिया गली पहुँच जाता है, वही पटाखा चिकन जिसके बारे में सिर्फ उन लोगों को पता होता था जो वहाँ पे गए हुए होते थे। और यू सी द पॉइंट इज व्यूअर्स, इवन थ्रू फूड टूरिज्म का एक बहुत बड़ा हिस्सा खाना है। और जितने लजीज हमारे मुल्क की खुराक है, मिर्ची वाले खाने भी हैं, सादे खाने भी हैं, यू गॉट सावर फूड इज वेल। जिस तरह हमारा कल्चर इतना खूबसूरत और इतना ब्राइट और इतना बड़ा मोज़ेक है, उसी तरह हमारा खाना अमेजिंग है। तो फूड टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने ऑप्शंस हैं? जी, इसीलिए हुकूमत ने बेसिकली एक तो पॉपुलराइज पाकिस्तान को इन टर्म्स ऑफ इट्स सॉफ्ट इमेज, और सेकेंडली बहुत सारी वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस को कम किया। अभी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तकरीबन 100 से ज़्यादा मुल्क हैं जिनको डिजिटाइज्ड वीज़ा और ऑनलाइन वीज़ा की फैसिलिटी दी है। उससे आई थिंक इट विल बी अ ग्रेट बूस्ट फॉर टूरिज्म। लेकिन आप क्या कर रहे हैं हमारी टूरिज्म को इम्प्रूव करने के लिए, उसकी तरफ मैंने 1 सेकंड के बाद आना है, लेकिन साथ पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, एक्सप्लेन टू मी कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में इतना ज़्यादा फोकस आर्कियोलॉजिकल और हेरिटेज साइट्स पे क्यों नहीं होता। मेरा मतलब ये है कि हम उसको ठीक भी करते हैं सर, मतलब हम उनको ऊपर काम भी करते हैं और जिसको हम रिस्टोरिंग की कहते हैं या उसको कंजर्व करने की कोशिश करते हैं, लेकिन साथ टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से लोगों का रुझान वहाँ नहीं होता। आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि हमारा जो रुझान है वो पहाड़ों की तरफ है, नेचुरल जो सोर्सेज हैं उस तरफ है, इस तरफ हम उतना आते नहीं हैं। अगर हम देखें कि पूरी दुनिया, आप देखें ना पूरी दुनिया में जो सिख बरादरी है उनके जो मेन मरकज़ है वो पाकिस्तान है। आप उनके जो अहम स्थान है, करतारपुर है, फिर लाहौर देख लें, ननकाना साहब देख लें। अब आप देखें ना करतारपुर लोग आ रहे थे तो कितना ज्यादा करतारपुर को इतना खूबसूरत बना दिया। जी बिल्कुल, एंड इट इज अ वंडरफुल प्लेस टू विजिट। दुनिया का सबसे बड़ा गुरुद्वारा है वो तो। और सेकेंडली अगर आप देखें पाकिस्तान के अंदर ही हम देखें तो एक और योनरा हमें मिलता है, वो गंधारा सिविलाइजेशन का मिलता है, बुद्धिस्ट हेरिटेज जो है, महायाना जो बुद्धिज़्म है, जो इसकी एक ख़ास सेक्ट होता है, उसकी जो प्रवेल हुआ था, जो बना था, वो सारा इसी रीजन में बना था। फिर वो गंधारन आर्ट जो हम देखते हैं, बुद्धा के बड़े बड़े स्कल्पचर जो आपको नज़र आते हैं, वो दुनिया में और कहीं नहीं मिलते। हमारे यहाँ KPK में का जो सारा रीजन है वो इससे भरा पड़ा है। इसी तरीके से आप देखें कि हिंदुओं के बहुत सारे जो टेम्पल्स हैं हमारे यहाँ चकवाल में, जो कटास राज है, आप उसको देख लें, ये उनका एक बहुत बड़ा मरकज़ है। वो शिव का एक आंसू, उनका एक जो कॉन्सेप्ट मौजूद है, उस हवाले से पूरी दुनिया आने के लिए तैयार बैठी हुई है। इसी तरीके से आप और चले जाएँ, जैन के यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं, पारसियों की बड़ी मौजूद हैं। मैम तकरीबन 300 साइट्स को डॉक्यूमेंट किया है अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर, और मुझे जो सबसे ज़्यादा खुशी होती है, जो आपके सवाल का आंसर भी बन रहा है, कि जब मैं उनकी वीडियोस बना के अपने प्लेटफॉर्म पे लगाता हूँ तो मुझे जो दुनिया से सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट मिलता है वो यही है कि आपकी इन वीडियोस की वजह से हमारी नज़र में पाकिस्तान का परसेप्शन चेंज हुआ। क्योंकि हमारे यहाँ जो मूवीज़ में जो चीज़ें एक प्रेजेंट कर दी गई हैं, हम पाकिस्तान का नाम सुन के डर जाते थे, लेकिन जब पता लगा पाकिस्तान तो कोई दिखाता ही नहीं है, एक बंदा दिखा देते थे, टेररिस्ट बना देते थे, कहते हैं पाकिस्तानी है, वो भी खास थीम के साथ। मतलब इट्स वेरी ऑफेंसिव। एंड द फैक्ट दैट हम लोग एज पाकिस्तानीज इतने एक्साइटेड होकर ऐसी फिल्में जाके देखते हैं कि देखो उसमें पाकिस्तानी का नाम लिया है, ओ भाई पाकिस्तानी का नाम लिया, ये तो देखो कि उसको रिप्रेजेंट कैसे कर रहे हैं। सर पाकिस्तान में टूर देखें, अगर हम अपने आप को फर्स्ट वर्ल्ड नहीं तो चले सेकंड वर्ल्ड कंट्री के लेवल पे भी लाना चाहते हैं तो सर नहीं हो सकता जब तक टूरिज्म नहीं बेहतर होगा। तो आप लोगों के कंधों पे तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
اس میں وی آر فلی کانشیس آف دس فیکٹ. اینڈ واٹ آر یو ڈوئنگ؟ مجھے جس طرح پہلے بات ہوئی کہ یہ اس کی ڈفرینٹ ڈائمینشنز ہیں ٹورزم کی. ایڈونچر ٹورزم ہے, ریلیجیس ٹورزم ہے, کلچر اور ہیریٹیج کے حوالے سے ہے, فوڈ ٹورزم. تو جس طرح یہ بات ہوئی کہ جی اوور آل 80% آف دا سکھ جو سائٹس ہیں گردواراز وہ پنجاب میں ہیں, تو اس کی دو بیسیکلی ایک ٹریل ہے, ایک کوارڈرینگل ہے اور ایک دوسری ٹریلز ہے. اس کے اوپر ہم نے سکھ یاترا پورٹل ایک لانچ کی ہے کہ جس کے اوپر دنیا میں جہاں سکھ موجود ہیں, جو مین آپ کی کنسنٹریشن ہے وہ کینیڈا, یو کے, اس کے بعد یو ایس اے, تو وہاں سے جو سکھ ہیں ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب نے پورا ایک پیکیج بنایا ہے کہ جب سکھ یہاں آئیں تو دس شوڈ ناٹ اونلی بی اے اسپریچول جرنی, دے شوڈ آلسو سی دا ہسٹری, کلچر, فوڈ, میلے, لنگر خانے, گربانی ان کا ایک میجر, اس کا ایک ڈیجیٹائز اسکرپٹ ہم نے بنایا ہے کہ اس کو ٹیلی کاسٹ کریں تاکہ وہ جو ایک ٹورزم ایکسپیرینس ہے اس کو وہ ایک طریقے سے انجوائے کر سکیں. اچھا آپ کے خیال سے میم, اینڈ یہ آپ سے بھی سوال ہے, مور پرٹینس ٹو یو بیکاز یو ٹاکڈ اباؤٹ یور سائٹ, بٹ میم جب چیزیں ڈیجیٹلائز ہو جاتی ہیں تو کیا اس میں آپ کا کام ذرا آسان ہو جاتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں نا, آپ نے لوگوں کو, اب کوئی آپ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے جی ہم نے ٹرپ پہ جانا ہے, آپ نے کہا اوکے. اچھا آپ کا فوکس ویسے زیادہ تر کہاں ہوتا ہے میم, کن جگہوں پہ؟ میرا انٹرنیشنل, ڈومیسٹک اینڈ انٹرنیشنل ٹورزم دونوں پہ ہوتا ہے. ریلیجیس ٹورزم بہت میرا ریگولر ہوتا ہے, تو انٹرنیشنلی اوبویسلی عمرہ, حج وغیرہ تو اپنی جگہ, زیارتیں وغیرہ وہ سارا کچھ تو آپ کراتی. تو انٹرنیشنل ٹور جو لیئر ٹرپس ہوتے ہیں اس پہ کافی میرا فوکس ہے. لیکن میم لیجر ٹرپ کی جب بات آتی ہے, مانے میری اپنی, کیونکہ کچھ فرینڈس بھی اس فیلڈ میں, اینڈ دین آئی گاٹ لائک ہماری کچھ ریلیٹیوز بھی اس طرف تھے, مطلب فرام دا پوائنٹ آف دیئر اون کمپنیز اینڈ دیئر اون ایجنسیز, ایک ہی بات کہتے تھے, جو آتا ہے منہ اٹھا کے کہتا ہے ہم نے باہر جانا ہے, کہیں جانا ہے. نہیں, بالکل سچ نہیں ہے. یا مے بی کہ جس سیکٹر کو میں اٹینڈ کرتی ہوں, جب میرا ایکچولی میں نے اسٹارٹیڈ ان 2008, تو میرا جو فوکس تھا وہ فیمیل میری جو کلائنٹس تھیں ان کے لیے تھا, کہ آئی فاؤنڈ دیٹ ٹائم کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جو ان کو ایئرپورٹ ٹو ایئرپورٹ کی سروسز پرووائڈ کر سکے اور ایوری تھنگ شوڈ بی ارینجڈ کے ہیسل سے. اس پوائنٹ آف ویو سے میں نے اسٹارٹ کیا تھا. یہ پھر آگے سے بڑھتا ہوا فیملیز میں, اور جو سولو ٹریولرز ہیں ان کی بھی سب کی سروسز میں پرووائڈ کرتی ہوں. ایکچولی جب میں فیمیل کا کرتی ہوں, مجھے بہت سارے فیکٹرز کو دیکھ کے میں کہ کون سی جگہ پہ, کیونکہ ابھی بھی مجھے روز کالز آتی ہے, آپ نے اپنا کوئی انٹرنیشنل ٹور نہیں پلان کیا, اپنے کب لے کے جانا ہے, وی آر لوکنگ فارورڈ. تو مجھے اس میں ایک ایریا دیکھنا پڑتا ہے, ایک بجٹ دیکھنا پڑتا ہے, خواتین کے حساب سے سیکیورٹی دیکھنی پڑتی ہے. یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے میں تو ٹورس پلان کرتی ہوں. ہم ایک بڑے فوکس ہو کے کہ کون سے کنٹریز ہیں جہاں سے, اور جس بھی کنٹری میں جائیں جب لوگوں کو سیر کرائی جاتی ہے تو افسوس یہ ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر چیزیں ہمارے پاکستان میں موجود ہیں. وائی وی آر ناٹ فوکسنگ آن ٹورزم کی انہینسمنٹ. آئی ریممبر کہ وہ بینکاک میں ایک ہوتا ہے وہ جو پانی کے اوپر آپ جاتے ہیں, اپنا کروز ہوتا ہے, جو کروز کیا ہوتا ہے, میں اس کی بات کر رہی ہوں, وہ جو شاپنگ کے لیے آپ کو لے کے اللہ معافی دے, لاہور کا فلوٹنگ مارکیٹ, لاہور کا گندا نالا جو ہے نا, اس سے زیادہ خوشبودار ہے. آئی ایم سوری, آئی وینٹ, I was making a YouTube کی ویڈیو. I'm one of those people who loves making this video, and I made it for my YouTube channel. میں بتا رہی سکتی جیسے میں بیٹھی, میں نے کہا اللہ کی قسم لاہور کا گندا نالا یاد آ گیا. So the point is that ہم بھاگتے ہیں ان جگہوں پہ اور یہ نہیں ریئلائز کرتے کہ پاکستان میں کتنی خوبصورت جگہیں ہیں جہاں ہم جا سکتے ہیں. اچھا آرکیولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ڈیجیٹل سائٹس کی ڈیجیٹل ڈاکیومنٹیشن آپ نے کی بھی ہوئی ہے, یہ ضروری کیوں ہے؟ اس کے اوپر ہم نے 4 بیسیکلی ڈفرینٹ سائٹس کی جب ورچوئل ٹورز بنائے ان ٹرمز آف دا ٹیکسلا میوزیم, لاہور میوزیم, 2 گردواراز تھے جس میں کرتارپور, تو اٹ واز سین سو ویل بائی آل اراؤنڈ دا ورلڈ. لوگوں نے کہا کہ جی دس از دا سائٹ وچ وی آر لوکنگ فار. تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو انٹریکٹیو کر کے جو ٹورزم ایکسپیرینس کی ہم بات کرتے ہیں, this is not only that you are going to a museum and you are just seeing the galleries. I know sir, but بات I'm getting what Saad is saying as well, کیونکہ دیکھیں یہ تو ذرا نون جگہیں ہیں, میں ان کی, ہم انہی کی تو بات کر رہے ہیں جو سر آپ سوچیں 100-150 اگر صرف لاہور کے اندر ہے, رائٹ؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر سال کے 365 دن بھی میں ایک سائٹ پہ لگاؤں تو اگلے جو دن چڑھنا اس میں پھر کوئی نہ کوئی سائٹ رہ جانی ہے. اتنی سائٹس لاہور کے اندر موجود ہیں, گلی گلی محلے کے اندر, اور یہ صرف لاہور شہر, صرف لاہور شہر کے اندر.
کیونکہ آپ دیکھیں نا 1000 سال کا اگر ہم دیکھیں ہندو شاہی پیریڈ یہاں پہ گزرا ہے, پھر اس کے بعد دلی سلطنت آیا, پھر مغلز آئے, پھر ہمارے جو ہے وہ سکھ راج آیا, پھر برطانوی راج آیا. 1000 سال کے اندر تو آپ کی یہ 5 ڈائنیسٹیز یہاں پہ رول کر کے گئی ہیں. تو ہر کوئی یہاں پر آیا, اس نے اپنی اپنی بلڈنگز بنائی ہیں. وہ بلڈنگز آپ کو مال روڈ سے لے کر اندرون تک ہر جگہ ملتی ہیں. تو یہ 150 تو کچھ بھی نہیں ہے, ابھی تو یہ اور بہت ساری اس میں ابھی رہتی ہیں. سو بیسکلی آر پوائنٹ از اٹ از امپورٹنٹ. بات تو یہ ہے کہ ہم تینوں ایریاز, اب ہم نے کیوں ڈفرینٹ ایریا سے لوگوں سے ریکویسٹ کی کہ وہ آئیں, پوائنٹ یہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں. ہم آپ کو اوپن فورم دے رہے ہیں کہ آپ سن لیں, اگر آپ کے بھی کوئی سوال ہے تو آپ ضرور پوچھیں. اینڈ طاہر صاحب کا تو میں یہ آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں, ہی از آلویز اویلیبل ٹو ہیو اے کانورسیشن. اگر آپ کا کوئی کنسرن ہے, کوئی جگہ آپ نے پن پوائنٹ کی ہوئی ہیں, آئیں ان سے ڈسکس کریں. پلیز پنجاب اینڈ پہ آئی نو دیٹ طاہر صاحب از ڈوئنگ وٹ ایور ہی کین, لیکن الٹیمیٹلی وہی والی بات ہے نا, شازیہ جی ہو گئی, سعد ہو گئے, سر آپ ہو گئے, ہم جتنا کچھ, اور میں یہاں پہ بیٹھ کے جتنی مرضی بات کر لوں, آنا تو آپ لوگوں کو ہی پڑے گا نا دیکھنے کے لیے. میں کہتی ہوں ایک بندہ ایک فیملی کا اپنے فرینڈس کے ساتھ پروگرام بنا کے آ جائے ایسی جگہوں پہ جہاں پہ ایکچولی فیسلٹیز ہیں اور فیسیلیٹیٹ کیا گیا. وہ کون سی جگہیں ہیں؟ اگر پاکستان میں ہی آپ ٹورزم مطلب کرنا چاہ رہے ہیں اور آ کے دیکھنا چاہ رہے ہیں, تو وہ کون سی جگہیں ہیں جن کو دیکھیں جہاں پہ فیسلٹیز بھی ہیں اویلیبل. کیونکہ اکثر کمپلینٹ یہ ہوتی ہے جگہ تو اچھی ہے لیکن صبح جا کے شام کو کون آئے. میں 2 دن سفر کر کے ایک جگہ پہ جاؤں, میں نے وہاں پہ 3 منٹ کے لیے ایک جگہ دیکھ کے نکلنا ہے, نہ وہاں پہ ٹھہرنے کی جگہ, نہ کوئی ٹھکانا, سینس نہیں بنتی. فیملیز کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں بنتی. اینڈ ایون اگر آپ فرینڈس کے ساتھ ٹور پہ جا رہے ہیں, ٹریول کیا, دیکھا, اب وہاں پہ ٹکنے کی کوئی جگہ نہیں ہے, وہیں سے واپس نکل پڑے, اٹ بیکمز ویری ایگزاسٹنگ. کیا آپشنس ہے یہ ہم بریک کے بعد جانیں گے. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہمارے ساتھ فرید احمد طاہر صاحب ہیں. وی ہیو ود اس دا لولی شازیہ سلیمان اینڈ دین وی ہیو سعد زاہد ود اس. ہم سارے دکھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ کیونکہ ہماری صرف ایک ہی خواہش ہے کہ یار آ کے ہمارے پاکستان کو دیکھو, تو دیکھ تو لو. اور مزے کی بات یہ کہ طاہر صاحب, میرے جو بھی فرینڈز باہر سے آئے ہیں انیشلی میرے پاس یہ آ کے ٹھہرے گھر پہ کہ نروس تھے اور گھبرائے ہوئے تھے اور وٹ ایور, وہی فرینڈز بار بار پھر آئے, لوگوں کو ساتھ لے کے آئے اور ٹور گروپس کے ساتھ آئے. اور میں نے جب کہا بھی کہ یار میری طرف, انہوں نے کہا نہیں یار وہ ایکسپیرینس ہی کچھ اور ہوتا ہے, بیکاز دین یہ نہیں ہوتا نا گھر پہ ڈنرز اینڈ لنچز, پھر یو آر کانسٹنٹلی آن دا گو. سو پاکستان میں کون سی جگہیں ایسی ہیں جو آپ ریکمینڈ کرتے ہیں ڈفرینٹ ایج گروپس کے پوائنٹ آف ویو سے؟ شروع میں جس طرح آپ نے فرمایا کہ جی یہ بڑا ہارڈلی وی کین ایسٹیمیٹ دیٹ واٹ آر دی ایریاز ان وچ آل پیپل کین گو. تو اسی کو ہم ٹورزم ایکسپیرینس کی جب بات کرتے ہیں تو ہم نے ہر ایج گروپ اور ہر قسم کے لوگوں کے لیے کیٹر کرنے کے لیے ایک مکمل کمپریہنسو. فار انسٹنس اف آئی ٹاک آف لاہور, تو ہم اسٹارٹنگ فرام دا بس رائڈ we take people to different historical sites after coordinating with the World City Authority. وہاں پہ پبلک جو امینٹیز ہیں, فار انسٹنس واش رومز ہیں, باقی فیسلٹیز ہیں, فوڈ ہے. تو دس از بیسیکلی اے کمپریہنسو پیکج وچ وی ڈیزائن اینڈ دین وی ٹیک دا پیپل ٹو دیٹ فیسلٹی, کہ جس کے اندر وہ شام کو آ کے پھر آپ نے بات کی کہ مجھے بھی لوگ بار بار یہ کہتے ہیں کہ وہ جو ٹور آپ نے آرگنائز کیا تھا ایوری بڈی واز دیئر, سو وین از دا نیکسٹ ون. تو اب ریسنٹلی اسٹیٹسٹکس آئے ہیں کہ جو سوشلی لوگ آتے ہیں, فرض کیا ہے کوئی شادی کے لیے آئے, تو دے انٹینڈ ٹو گو ٹو ڈفرینٹ پارٹس آف پنجاب, اسپیشلی کلر کہار ہے, اس کو ہم کارپوریٹ ریٹریٹ کا ہم نے بڑے لوگ جو ہیں, اب جو یہ ڈیسٹینیشن ویڈنگ کا کانسیپٹ ہے, اب ڈیسٹینیشن ویڈنگز بھی پاکستان میں ہی کسی علاقے میں جا کے ہوگی, جیسے کہ اپ نارتھ آپ نے کر لی, یا مطلب ویریس پیپل are doing different things. اب یہ بھی تو ایک کانسیپٹ پڑا آ گیا. یہ اس میں ہم نے, آپ نے خود بات کی, تو ہم نے ویئر آلریڈی ہیڈ دس کانسیپٹ, اور 3 سائٹس ہم, ایک چانگا مانگا ہمارا ریزورٹ ہے, ایک کلر کہار, ایک روہتاس فورٹ. تو انشاءاللہ یہ بہت جلد ہمارا پلان ہے کہ اس کو ڈیسٹینیشن ویڈنگ کے طور پہ وی ول بی مارکیٹنگ دیز سائٹس, اور وہاں پہ ایک کمپریہنسو پیکج ہوگا جہاں پہ ہم لوگوں کو یہ آفر کریں گے. میم کون سی فیسلٹیز ہیں جو آپ کے خیال سے بڑی امپورٹنٹ ہیں؟ اگر فیملی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, گرلز گروپ, بوائز گروپ, میں ان کا اس کو سمپلیفائی کر دیتے ہیں کیونکہ آپ نے خود لڑکیوں کے پوائنٹ آف ویو سے سٹارٹ کیا تھا, بیکاز آپ بھی ڈسی ہوئی ہوں گی اسی معاملے میں کہ یار جانا ہے تو کس طرح جائیں. کبھی 4 سہیلیوں کا دل چاہتا ہے کہ یار 5 دن کے لیے, 4 دن کے لیے کہیں نکل جائیں. بیسٹ آپشن از پاکستان.
because it's not a लंबा traveling वीज़े शीज़े ये वो all of that. So मैम हमें ज़रा थोड़ा सा गाइड करें. इसमें एक तो रिहाइश के लिहाज से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका फोकस होना बहुत ज़रूरी है. अब तो बहुत इसमें एक्चुअली प्राइवेट जो सेक्टर है उसने बड़ा रोल प्ले किया है. दे आर इम्प्रूविंग इट अ लॉट. उसके बावजूद भी अच्छे होटल्स या अच्छे गेस्ट हाउसेस, देन रेस्टोरेंट्स जो खाने पीने का है, वो भी बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे अभी उनका फुकदान है. और फिर ट्रांसपोर्ट स्पेशली, अगर आपने कंफर्टेबल ट्रांसपोर्टेशन के साथ जाना है, यू हैव टू मैनेज अपनी एक ट्रांसपोर्ट. अदरवाइज़ अगर आपका ग्रुप साइज़ ये है कि आपने कोई कोस्टर बुक करानी है या उससे भी बड़ा साइज़ है, आपने बस बुक करानी है, तो ये फैसिलिटीज़ जो हैं ये भी इनकी कमी है. तो इसके ये चीज़ें फेस करती हैं फैमिलीज़. मुझे प्रॉब्लम होती है कि जब मैंने एक फ़ैमिली के लिए अपना डोमेस्टिक टूर अरेंज करना है तो उनकी रिक्वायरमेंट ट्रांसपोर्ट की, वो लोग कितने हैं, उनकी रिक्वायरमेंट क्या है और उन्हें मिल क्या रहा है, उसको कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी बनाना होता है, उन्हें सिक्योर भी करना होता है. सिक्योरिटी का भी पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप जाएंगे अगर 2 दिन रहेंगे. और वो आप वाली जो बात थी कि जब कोई एक जगह देखनी है, इवन अब खानपुर डैम काफ़ी कुछ वहाँ पे एक्टिविटीज़ जनरेट हो गई हुई हैं, बट काफ़ी छोटे बच्चों के साथ आपने जाना, एक्टिविटीज़ तो वहाँ मौजूद है बट इट्स अ लॉन्ग जर्नी. जब वो जाएंगे तो दे हैव टू स्टे देयर. वो फिर कुछ वहाँ पे रिजॉर्ट्स बहुत अच्छे हैं बट एक्सपेंसिव भी हैं. तो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करना बहुत ज़रूरी है टूरिज़्म के हवाले से. क्योंकि आप कितनी भी चीज़ें, कितने भी पैकेजेस मैम बना लेंगी, पता है मुझे पता नहीं क्यों ताड़ साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ये लगता है कि जो लोग हमारी इस एस्पेक्ट को देख रहे होते हैं ना, जगहों को फैसिलिटेट करने के, जैसे कि आपके अंडर आता है, तो सर वो मेल पर्सपेक्टिव से देखा जाता है. मेरी बहुत ख्वाहिश है कि देयर शुड बी मोर विमेन इन्वॉल्व इन योर डिपार्टमेंट ऑल्सो आपके साथ का. आई टेल यू वाई, बिकॉज सर साहब मेरी पर्सनली भी एक फीलिंग है कि मैं एज अ मदर जब ट्रैवल करती हूँ ना अपने बच्चों को लेके, एक होता है मैं अपनी सहेलियों के साथ निकल जाऊँ, बंदा थोड़ा रफ एंड टफ फिर भी कर लेता है. कैंपिंग कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है हमारे इधर पाकिस्तान में फैमिली कैंपिंग का, जबकि बाहर के ममालिक में इसको एक फैमिली टीम बिल्डिंग काइंड ऑफ बॉन्डिंग एक्सपीरियंस कंसिडर किया जाता है. जंगलात की सर जो भी है, मतलब एटलीस्ट ऐसी जगहों की कमी तो नहीं है ना जहाँ पे जाके इस तरह कैंपिंग साइट्स हों, बट कैंपिंग साइट पे भी क्लीन बाथरूम्स, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटीज़, ये सारी चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं. साथ आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि अगर हम तारीख़ी इमारतों की बात करें, ये इंसान में या अपने इर्द गिर्द अमन पैदा करने में क्या रोल अदा करती हैं, क्योंकि हमारा कॉन्सेप्ट भी पीस का है. जी जी बिल्कुल. पीस की जहाँ तक बात है, जब एक आप प्योर हेरिटेज लवर होते हैं तो फिर उसके बाद मैम आपने मंदिर को भी एक्सप्लोर करना है, आपने गुरुद्वारे में भी चले जाना है, मौका मिला तो आप चर्च को भी जो है डॉक्यूमेंट करते हैं, बुद्धिस्ट साइड है तो आप उसको भी देख रहे होते हैं. और जब ये इन तमाम चीज़ों को करके दुनिया को दिखा रहे होते हैं तो ऑटोमेटिकली आप एक पीस का पैगाम दुनिया के लिए बने हुए हैं. आप किसी भी हेरिटेज लवर से देख लीजिएगा, वो कभी भी ऐसा कोई एक्ट उसकी तरफ से आपको नज़र नहीं आएगा जो पीस बिल्डिंग के हवाले से जो है वो नेगेटिव पोर्ट्रे हो रहा हो. मेरे ख्याल में अगर पीस बिल्डिंग को अगर आपने प्रमोट करना है तो ये हेरिटेज साइट्स पाकिस्तान के अंदर बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले कर सकती हैं. मैंने जिस तरह कि पहले भी आपको बताया, सर भी इस चीज़ को सेकंड कर रहे थे कि बुद्धिस्ट साइड, सिख साइड, हिंदू साइड और ये तमाम ये मरकज़ हैं इस रीजन के अंदर. अगर आप इनको प्रमोट करेंगे ऑटोमेटिकली पाकिस्तान का आप रीजन की बात करें, पाकिस्तान क्यों बनाया गया था? इसलिए बनाया था ना कि रिलीजियस फ्रीडम मुस्लिम्स को मिले. देखिए जहाँ पे हम अपने मजहबी एज़ इन पाकिस्तान में मुस्लिम साइट्स के ऊपर फोकस किया जाता है जो नॉन मुस्लिम साइट्स है, क्योंकि पाकिस्तान हर पाकिस्तानी का है, सिर्फ मुसलमानों का नहीं है. सो जब ये हर पाकिस्तानी का है तो सर उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी, जैसे कि आपने कहा करतारपुर, बहुत से एरियाज़ और इलाकों के ऊपर मेहनत की जा रही है. आई नो कि कुछ मंदिर भी अंडर रेनोवेशन है और उनके ऊपर भी काम किया जा रहा है. सो बात ये कि व्यूअर्स आप निकलेंगे देखने के लिए, आप लोग एज पाकिस्तानीज प्रमोट करेंगे इन चीज़ों को तो लोगों को भी पता चलेगा ना. एंड अल्टीमेटली वही वाली बात है, बाहर के लोगों को तो हमने माइल करना है आने के लिए, लेकिन बात से बात निकलती है. मैं बीइंग पाकिस्तानी अगर अपनी 10 दोस्तों को कहूँगी बाहर वाली 2, 3, 4 आएंगी देखने के लिए, पहले वो खुद आएंगी, आगे वो 10 लोगों को इनकरेज करेंगी. इंटरफेथ हार्मनी की आपने बात की. दुनिया में तकरीबन 26% जो टूरिज़म है वो फेथ बेस्ड है. तो इसीलिए हमने जो इंटरफेथ हार्मनी है, जिस तरह आप गुरुद्वारों की बात है, उसके बाद मंदिर हैं, बाकी सूफ़ी हमारी साइट्स हैं, एक तो उसका मेजर एरिया जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो दैट इज़ अंडर इम्प्लीमेंटेशन. सेकेंडली अभी रिसेंटली हमने लाहौर म्यूज़ियम में
جو گرو گرنتھ جو اصل کتاب ہے سکھوں کی، اس کا ہم نے بڑا خوبصورت ایک پالکی میں سجا کے بہت سارے لوگ سکھ کمیونٹی سے انوائٹ کیے اور ہم نے ایک بہت اچھا پروگرام وہاں آرگنائز کیا. دس واز بیسیکلی ایک انسٹرومنٹ تھا پیس اینڈ ہارمنی امنگ کلچرز، امنگ جو ڈفرینٹ سیکٹس ہیں. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ معاشرے میں، اسی لیے انہوں نے جو اس کا تھیم دیا کہ ٹورزم اینڈ پیس، ساتھ جو آپ نے کہا گرلز اینڈ یوتھ، وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جی آپ نے، ہم نے ایکسکلوسیولی گرلز کے لیے پروگرام آرگنائز کیے. ایک لاہور وومن یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے کیا کہ جو اسپیسیفکلی ٹورسٹ سائٹس کو ایکسپلور کریں اور کیمپنگ کریں. اسی کے ساتھ یوتھ میں انویسٹمنٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے کہ جو یوتھ ہے وہ ایز اے پیس لونگ پیپل، صرف ایجوکیشن حاصل نہیں آپ نے کرنی. تو ہم نے کہا کہ ڈگری وتھ سکلز، کہ جو کلنری آرٹس ہیں، جو ہاسپٹیلٹی ہے، اس کے اندر 10,000 یوتھ کو ہم نے ٹرین کیا ہے، ڈفرینٹ 20 ڈفرینٹ ٹریڈس. کل کو وہ مارکیٹ میں جائیں گے، دے کین اوپن دیئر نیو بزنس، دے کین گو انٹو دی ٹریول اینڈ ہاسپٹیلٹی سیکٹر. تو ان تمام ایریاز میں بہت جو ہے اس کے اوپر کام کیا گیا اور آگے بھی انشاءاللہ مزید کریں. ہاؤ ونڈرفل. اچھا، لیٹ می جسٹ کوئکلی چیک ان دا کچن آلسو، بیکاز وہاں پہ بھی ایک معاملہ چل رہا ہے. فوڈ ٹورزم کی بات کرتے کرتے براؤنیز کی بھی خوشبو آ گئی. ہاں جی، فج براؤنیز بالکل تیار ہے. لو جی، دیکھتے ہی دیکھتے آپ نے فج براؤنیز بھی تیار کر دی فٹافٹ. او لو جی، وہاں پی ٹی وی بھی لکھا ہوا ہے، ود آئسنگ شوگر، ود فلاور، ود اچھا ود میدے سے لکھا ہے. اچھا، ویری نائس، آسم، تھینک یو. اچھا ساتھ، واٹ وڈ یو لائک ٹو سی، اگر ہم کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں تو آپ ہمارے ویورز کو کیا کہنا چاہو گے؟ ایک تو میم وہی بات جو ہم ریلیجیس ہارمنی کی بات کر رہے ہیں، ہمیں اس چیز کی ایکسیپٹنس ہونی چاہیے کہ بینگ اے مسلم جس طریقے سے ہمارے لیے کوئی مذہبی عبادت گاہ ہو سکتی ہے، مسجد ہو سکتا ہے، یا کسی کا کوئی مزار ہو سکتا ہے، اسی طریقے سے کوئی اگر مندر آپ کے محلے میں کوئی پرانا پری پارٹیشن بنا ہوا ہے، آپ نے اس کو بھی ویسے ہی رسپیکٹ دینی ہے جس طریقے سے آپ اپنی مسجد کو دیتے ہیں. اگر ہمیں کہیں پہ کوئی مسجد کی حالت بری نظر آئے گی تو obviously ہمارا دل دکھے گا. اسی طریقے سے جو دیکھنے والے ہیں ان کا بھی ہے. آپ عزت تو دیں نا، اس کو ڈیو رسپیکٹ تو دیں، اس جگہ کا حال خراب نہ کریں، وہاں پہ جا کے گرفیٹی نہ کریں. دیکھیں، جس کی جو عبادت کی جگہ ہے، چاہے وہ کھنڈر بنی ہوئی ہے، چاہے وہ بالکل ٹھیک ہے، وہ اس کے لیے بہت امپورٹنٹ اور اہمیت رکھتی ہے. اور جہاں پہ ہم ایز مسلمز نہیں برداشت کرتے، تو جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی دوسرے کے لیے پسند کرنی چاہیے. بالکل صحیح. ونڈرفل. 75 سال سے میم جب اوپر کوئی بلڈنگ ہو جاتی ہے تو وہ ہیریٹیج سائٹ ڈکلیئر ہو جاتی ہے ایک انٹرنیشنل ہمارے جو اسٹینڈرڈز ہیں اس کے مطابق. ہمارے ہاں 200-250 تو بات ہی کوئی نہیں ہے نا، بات ہی کوئی نہیں. وہ تو عام سی ہمیں عام جگہوں پہ نظر آتے ہیں. نہیں تو اگر آپ چلے جائیں 2-3 ہزار سال پرانی بھی آپ کو سائٹس مل جاتی ہیں. بالکل صحیح. جی شاہد جی، آپ کیا کہیں گے میں ہمارے ویورز کو کیا پیغام دے گی اس میں یہی بات ایز ٹریولرز، ایز اے ٹریولر اور ایز اے ٹریول کنسلٹنٹ؟ نہیں ایز اے مطلب مجھے ایز اے ٹریولر کیا مشورہ دیں گی؟ اچھا، بات چونکہ ہو رہی تھی کہ ابھی یہ جو ہم ورلڈ ٹورزم ڈے کو سیلیبریٹ آج کر رہے ہیں اور اس کا جو تھیم ہے ٹورزم ود پیس، تو میرا یہ ہے کہ تو ایک جو جنرل سی بات ہے کہ آپ پیس کو ٹورزم کے ساتھ کیوں جو جوڑا گیا ہے، تو سر نے بھی بات کی، ساتھ میں بات کی کہ آپ کا ریلیجیس سیکٹر آ جاتا ہے اس میں. جو اس وقت سچویشنز ورلڈ کی ہیں اس میں بھی پیس کی بہت ضرورت ہے. تو میرا یہ کہنا ہے کہ آپ پروموشنز جو اپنے اس کی ٹورزم کی پروموشنز کی مارکیٹنگ بہت ضروری ہے. وہ کرنے کے بعد ہم جب ڈفرینٹ کمیونٹیز آپ کو وزٹ کرتی ہیں، آپ کے علاقے میں آتی ہیں، آپ کے ملک میں آتی ہیں، مختلف جگہوں پہ آتی ہیں، تو ڈفرینٹ برینز ہوتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ ٹورزم کے تھرو آپ کے اندر ٹالرنس بہت زیادہ، جو میں نے اپنی پرسنالٹی میں ایک یہ چیز میں نے سیکھی اتنے سالوں میں کہ میرے اندر بہت ٹالرنس آئی. آپ مختلف قسم کے لوگوں کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، ہر ایک کے بیہیویئرز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو جب آپ علاقہ ٹو علاقہ لوگوں کو پھرائیں گے، سیر کرائیں گے، تو وہ ڈفرینٹ لوگ انٹریکٹ جب کرتے ہیں تو ان میں ٹالرنس بہت بڑھے گی اور یہ آپ کو لیڈ کرے گا پیس کی طرف. تو ٹورزم کے تھرو ہم پیس کو بہت زیادہ پھیلا سکتے ہیں. اور ایز اے ٹریولر میں یہی آپ کو ایز اے ٹریولر یہ کہوں گی کہ پلیز ہم اگر پرائیویٹ سیکٹر اپنا کام کر رہا ہے تو آپ ایز اے ویور یا ایز اے ٹریولر آپ لوگ بھی اپنا ایک اس میں پارٹ پلے کریں اور سجیسٹ کریں پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹر دونوں کو. کوئی چیز جو ہماری نظر سے نہیں گزری ہوگی، کوئی نیڈز آپ کی ہیں جو ہم فوکس نہیں کر سکتے ہوں، اس ایک ٹیم بن کے ہم لوگ ٹورزم کو مل کے تو اپنے ملک کو آگے لے کے اکنامک سب سے بڑی بات جو ہے کہ اکنامک گروتھ، اکانومی کو بہتر کرنا. اکانومی کو آپ بہت سارے ملک ہیں جو صرف ٹورزم کے تھرو انہوں نے اپنی اکانومی کے بہت ٹارگیٹ اچیو پہنچ گئے.
जी जी, सर। इसको टूरिज़म एज एन इंडस्ट्री हमने इसको फ़रोग देना है। बेसिकली जिस तरह पहले मैंने अर्ज़ किया कि टूरिज़म ब्रिंग्स पीपल टुगेदर, लोगों के दरमियान सोशल हार्मनी, कोहेजन। तो यहाँ हम टूरिज़म की बात करते हैं, वहाँ हमें एनवायरनमेंट को भी देखना है कि दैट इज़ वाई वी आर फोकसिंग ऑन इको टूरिज़म, कि जहाँ लोग जाएँ तो इट शुड नॉट डिस्ट्रॉय द एनवायरनमेंट। बिल्कुल। जब ओवर टूरिज़म होती है तो बहुत प्रेशर पड़ता है किसी ख़ास एरिया के ऊपर, लैंड, नेचुरल रिसोर्सेज। तो यही पैगाम है कि आपस में मोहब्बत और भाईचारे से रहें और टूरिज़म को इस तरह देखें कि विद रिस्पॉन्सिबिलिटी। बिल्कुल। और सर थैंक यू सो मच, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, शो को इसी बात पे कंक्लूड करूँगी। गेस्ट का शुक्रिया, ऑफ कोर्स शेफ हिबा का भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्राइवेट कंपनीज से भी, मैं प्राइवेट सेक्टर से भी एक रिक्वेस्ट करूँगी कि जहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं राइट लेफ्ट एंड सेंटर ऑल ओवर द प्लेस, थोड़ा सा इसके बारे में भी सोचें कि अगर डिफरेंट जगहों के ऊपर रिजॉर्ट्स खोलने शुरू कर दें। हर बंदा होटल लगाना चाह रहा है, वो भाई ऐसी जगहों पे लगाएं जहाँ पे लोगों को जाने की तलब हो और जहाँ पे आप वाहिद हों। अब मैंने सुना है कि गवादर में पता नहीं क्या क्या चीज़ें की जा रही हैं, इसलिए की जा रही हैं क्योंकि हर बंदे को नज़र आ रहा है कि वहाँ पे एक मेजर किस्म का एक वो टूरिज़्म का पॉइंट बन सकता है, दिखने में भी खूबसूरत, अदरवाइज भी ब्यूटीफुल एंड अ न्यू एंड डिफरेंट कॉन्सेप्ट। तो मैं डिफरेंट लोगों से कॉर्पोरेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में भी रिक्वेस्ट करूंगी कि जहाँ पे आप लोग इन्वेस्ट करते हैं राइट लेफ्ट एंड सेंटर, थोड़ा सा टूरिज़्म के ऊपर भी इन्वेस्ट करें, क्योंकि अकेली गवर्नमेंट नहीं कुछ कर सकती, उनके साथ हम लोगों ने भी आगे बढ़ के अपना हिस्सा डालना है। तो जहाँ पे रेस्टोरेंट्स खोल रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोच के टूरिज़्म के अंदर आज इन्वेस्ट करें ताकि कल को आप उसके मेजर बेनिफिट्स रीप कर सकें। और ये वो पैसा है जो फिर आप कमाएंगे और जेनरेशनल वेल्थ होगी, ख़ानदान से ख़ानदान। लेकिन थोड़ा सा जिगरा और थोड़ी सी हिम्मत करनी पड़ती है। सो यहाँ पे अपने शो को कंक्लूड करेंगे। थैंक यू सो मच एंड व्यूअर्स, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।